هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى نحمد ونصلي على رسول الكريم أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله اللہ تعالیٰ کے حمد و ثنا کے بعد بے شمار درود و سلام ہو آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سامعین کرام میں ڈاکٹر ماہی زکریہ اسلامک فیٹرنیٹی کے جانب سے آپ تمام حضرات کا استقبال کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس سے قبل کہ ہم اسلامی کانفرنس کا باقاعدہ آغاز قرآن کریم کی تلاوت سے کریں میں آج کے اس پروگرام کے مقرر خاص محترم ڈاکٹر شعیب صاحب اور اس آرگنائزیشن کے صدر محترم محمد عامر صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں جناب ڈاکٹر شعیب صاحب اور جناب محمد عامر صاحب جزاک اللہ خیر سامعین کرام آج کی اس کانفرنس کا مرکزی عنوان دعوت یا ہلاکت دعویٰ اور ڈسٹرکشن پر ڈاکٹر شعیب سید صاحب ایک گھنٹے کا خطاب فرمائیں گے اور 30 منٹ تک سامعین خطاب کو موضوع کے مطابق سوالات پوچھنے کا موقع دیا جائے گا اور انشاءاللہ آخر میں اسلامک فیٹرنیٹی جے این کے بانی اور صدر جناب محمد عامر صاحب 10 منٹ کے اندر مہمانوں کا شکریہ ادا کریں گے اور اسلامک فیٹرنیٹی کے پروگرام سے آپ حضرات کو باخبر کریں گے لہٰذا میں مزید طول کے بغیر قاری غلام محمد صاحب کو گزارش کروں گا کہ آپ سٹیج پر تشریف لائیں اور قرآن کریم کی تلاوت سے اس کانفرنس کا باقاعدہ آغاز کریں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فکان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم
يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعاً متصدعاً خاشعاً متصدعاً من خشية الله وتلك الأمثال وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا الشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام مؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم روزة الأطفال سكول Our main aim is to create future dais. The main features of our school are students are taught Islamic values apart from the mainstream education. Subjects like Arabic, Islamic studies and Quran are taught to the students right from a tender age. Well-qualified and experienced staff is available. Students are also exposed to various outdoor activities. For more information, please contact Office of the Principal, Rawzatul Atfal School, Saidakadal, Srinagar. Our phone numbers are 0194-2420-393. 9796-794404. Email rawzatulatfal@gmail.com. Jazakallahu khair. Ye the Ghulam Muhammad sahab. Islamic Fraternity apni nawiyat ki wahid aur munfarid tanzeem hai, jiski bunyad wadiye Kashmir ke andar 2006 mein rakhi gayi. Bunyadi taur par ek Islami darzga se shuru hui aur rafta rafta اپنا دائرہ کار بڑھانا شروع کر دیا اور پھر
باضابطہ تنظیمی شکل اختیار کر لی. اسلامک فیٹرنیٹی مختلف شعبہ جات میں ایکٹیو رول ادا کر رہی ہے، مثلا دعوتی میدان، اصلاحی میدان، فلاحی میدان اور تعلیمی میدان میں بھی سرگرم ہے، اور انسانیت کو دین اسلام کی دعوت اپنے اصل یعنی قرآن اور سنت اور عمل صحابہ کو اپنا کر دین کی دعوت دے رہی ہے. اسلامک فریٹرنیٹی کا اپنا میگزین، ویب سائٹ اور دیگر ذرائع ابلاغ کے مواقع موجود ہے. اسلامک فریٹرنیٹی دعوت شعبے اور تبلیغ کے حوالے سے مختلف پروگرامز اور کانفرنسز کا انعقاد عمل میں لانے کے لیے بہت ہی کوشاں ہے. اللہ تعالیٰ اس جد و جہد کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، آمین. سامعین کرام، ہمارے اس کانفرنس کے مقرر ڈاکٹر شعیب سید صاحب ہیں. اگرچہ ڈاکٹر صاحب پیس ٹی وی کے ناظرین کے لیے محتاج تعارف نہیں ہیں، خواتین و حضرات، ڈاکٹر صاحب بائی پروفیشن ایک کامیاب میڈیکل ڈاکٹر ہیں، لیکن کالج کے زمانے سے آپ کو دعوتی میدان میں سرگرم پایا گیا ہے. آپ نے مختلف مقامات پر بہت ساری عیسائی پادریوں سے مناظری کیے ہیں. ایک موضوع پر آپ ایک عیسائی کانفرنس سے خطاب بھی فرما چکے ہیں، جہاں ایک طرف 150 عیسائی پادری تھے اور ایک طرف اکیلے ڈاکٹر شعیب سید صاحب اسلام کو ریپرزینٹ کر رہے تھے. آپ ہندوستان کی تقریباً تمام ریاستوں کا دورہ فرما چکے ہیں، اور بیرونی ممالک میں سے آپ نے ملیشیا، سنگاپور، ہانگ کانگ، بحرین، قطر، یو ایس اے، ساؤتھ افریقہ وغیرہ کا دورہ فرما چکے ہیں، اور انشاءاللہ جلد جاپان کا دورہ بھی کرنے جا رہے ہیں. جاپان کا دورہ کرنے سے پہلے ڈاکٹر صاحب جاپانیز زبان سیکھ رہے ہیں. بہرحال آپ معروف اسلامی چینل پیس ٹی وی کے مقرر اور ماہر تقابل ادیان ہیں. Read, recommend and subscribe The Islamic Revival, Reviving Values, Reviving Life The first international and multicolor Islamic news magazine of Jammu and Kashmir. Subscribe it now. Email editor@theislamicrevival.com. Website www.theislamicrevival.com. میں ڈاکٹر شعیب صاحب سے ملتمس ہوں کہ آپ دعوت یا ہلاکت، دعویٰ اور ڈسٹرکشن کے موضوع پر سامعین سے خطاب فرمائیں. جناب ڈاکٹر شعیب سید صاحب. الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحابہ اجمعین. فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یأتی اللہ بامری واللہ لا یهدی القوم الفاسقین. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. محترم صدر صاحب، کوآرڈینیٹر، بزرگ و دوستو، بھائیو بہنو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی تقریر کا عنوان، جیسے کہ اعلان ہوا، دعویٰ یا ہلاکت، دعویٰ یا ہلاکت. اور ابھی اس لفظ دعوت سے ہماری مراد واضوان کی دعوت نہیں ہے. یہ دعوت، جس کا مطلب ہے انویٹیشن، دعوت دینا، یہ دعوت دعوت اللہ، اس سے مراد ہے اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلانے سے. اس دعوت کا مطلب یہاں پر بتانا مقصود ہے.
اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنے کی بات، اللہ کے بندوں کو اللہ کے طرف بلانے کا یہ کام دعوت اللہ امت نے صدیوں سے چھوڑ رکھا ہے. ایک دو سال نہیں، ایک سو سال، دو سو سال نہیں، صدیوں سے یہ امت بحیثیت امت کے یہ کام چھوڑ رکھے ہیں، جبکہ یہ کام سب سے پہلے دن سے ہی، جب یہ بات شروع ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دعوت کا کام شروع کیا، تو جب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ قبول کرتے ہیں اسلام کو تو پوچھتے ہیں کہ اب میں کیا کروں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب دیتے ہیں کہ وہی جو میں کرتا ہوں، لوگوں کو اسلام کی طرف بلاؤ. یہ کام پہلے دن سے شروع ہوا، اور الحمدللہ دھیرے دھیرے اسلام 23 سال کے عرصے میں اس محنت کے ذریعے سے پورا عرب الحمدللہ اسلام کی زد میں آ گیا. یہ سلسلہ کچھ اور 10-20 سال اور کچھ اور زمانے تک یہ سلسلہ چلتا رہا، اور اسلام پھیلتا چلا گیا، پھیلتا چلا گیا، پھیلتا چلا گیا. لیکن پھر اس کے بعد انحطاط آیا، یہ کام کو چھوڑا گیا، دین سے دوری ہوئی، اور اب تک صدیاں گزر گئیں، صدیاں گزر گئیں، کئی سال گزر گئے، لیکن امت میں یہ شعور اب تک نہیں جاگا کہ یہ کام ہمارا، اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلانے کا یہ کام ہمارا ہے. یہ اب تک شعور نہیں ہے. ہم اس کو اپنی ذمہ داری سمجھتے ہی نہیں ہیں. ہمارے اندر یہ خیال بھی پیدا نہیں ہوتا کہ یہ کام ہمارا ہے، کہ ہم کو اللہ کے بندوں کو، غیر مسلموں کو اللہ کی دعوت دینا ہے، اللہ کی، اسلام کی دعوت دینا. یہ چیز ہمارے گھر میں موجود نہیں، ہمارے بچوں میں موجود ہی نہیں ہے، یہ ماحول ہی نہیں ہے ہمارے میں. اس ماحول نہ ہونے کی وجہ سے ایسے ٹاپکس بولے جاتے ہیں، ذکر کیے جاتے ہیں کہ دعویٰ یا ہلاکت، دعویٰ کرو نہیں تو ہلاکت ہوگی. جبکہ اللہ سبحانہ تعالی اس امت سے خطاب کرتا ہے سورۃ آل عمران سورہ نمبر 3 110 نمبر کی آیت میں کہ تم بہترین امت ہو. کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، کہ تم بہترین امت ہو جو انسانیت میں نکالی گئی ہو لوگوں کے نفع رسانی کے لیے. تامرون بالمعروف، تم بھلائی کی طرف بلاتے ہو اور برائی سے روکتے ہو. تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، اور تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو. ہماری بھلی امت ہونے کی شرط یہی ہے کہ ہم غیروں کو معروف کی طرف بلائیں اور نہی عن المنکر، برائی سے روکیں. اور آیت یہاں پر ختم نہیں ہوتی جیسے اکثر ختم کر دی جاتی ہے. یہاں آیت اینڈ نہیں ہے، آیت یہاں سے اور کنٹینیو ہوتی ہے. وَلَوْ آمَنَ أَهْلُ الْكِتَابِ لَقَانَ خَيْرَ اللَّهُمْ، اگر یہ اہل کتاب ایمان لاتے تو ان کے لیے بہتر ہوتا. مِنْهُمُ الْمُؤْمِنُونَ، کہ ان کے اندر کچھ مومن ہیں. وَأَكْثَرُهُمُ الْفَاسِقُونَ، لیکن اکثر فاسق ہیں. اگر ہم جس ذمہ داری کے طور پر، جو ذمہ داری دی گئی ہے، جس وجہ سے ہم بہترین امت ہیں، اگر وہ ذمہ داری نہیں پوری کرتے ہیں تو ہم بہترین امت نہیں رہتے. ہم دنیا کی چیزوں میں دیکھتے ہیں کہ جو چیز کی، جو مقصد کے لیے وہ ہوتی ہے، اگر اس مقصد سے وہ ہٹ جائے تو وہ بیکار ہے. ہیٹر، پنکھا، ایئر کنڈیشن، اگر وہ مقصد سے ہٹ جائے تو ہم اس کو اٹھا کر پھینک دیتے ہیں. اسی طریقے سے یہ امت کا مقصد اگر بہتر ہونے کا یہ ہے کہ بھلائی کی طرف بلائے اور نہ برائی سے روکے، اگر اس مقصد سے یہ امت ہٹ جاتی ہے تو آپ سوچئے اپنے بارے میں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ اتنا ہی نہیں بتاتا کہ تم بہترین امت ہو، بلکہ اسی صورت میں کہتا ہے سورۃ آل عمران 104 نمبر کی آیت میں، وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ، کہ تم میں سے ایک جماعت ہونی چاہیے جو بھلائی کی طرف بلائے اور برائی سے روکے. ایک جماعت ہونی چاہیے. بہترین امت مجموعی طور پر کل تو ہو، لیکن
آپ میں سے ایک گروہ ایسا ہونا چاہیے، جماعت ایسی ہونی چاہیے جو اس منصب پر فائز ہو، یہ کام کرتا رہے. یہ حکم ہو رہا ہے مسلمانوں سے، لیکن دنیا بھر میں کس کی جماعت پھر رہی ہے؟ دنیا بھر میں ایسی جماعت کس کی پھر رہی ہے؟ کوئی بتائے گا؟ عیسائی مشنریوں کی جماعت پوری دنیا بھر میں پھر رہی ہے. حکم ہے ہمارے لیے کہ ہمارے بیچ میں، ہماری امت میں ایک جماعت ہونی چاہیے جو یہ کام کرے، لیکن یہ کام جو ہے باطل، جو مذہب ہے وہ لوگ کر رہے ہیں. آپ اگر ٹریول کرتے ہوں، کہیں جاتے ہوں، سفر کرتے ہوں، تو آپ دیکھیں گے چاہے کہیں بھی جائیں کرسچن مشنریز موجود ہیں. کلکتہ جائیے، کرسچن مشنریز موجود ہیں. بنگلور جائیے، کرسچن مشنریز موجود ہیں. بنگلور جائیے، کرسچن مشنریز موجود ہیں. چنائی جائیے، کرسچن مشنریز موجود ہیں. جاپان جانے کی سوچ رہا ہوں، میں وہاں فون کرتا ہوں، وہاں پر کون سا مذہب ہے؟ تو بولتے ہیں کہ لوگ جو ہیں بدھسٹ مذہب کو اپنائے ہوئے ہیں، لیکن کچھ کرسچن مشنریز ایکٹیو ہیں، تو اس کی وجہ سے لوگ کرسچن بھی بنے ہیں، تو کرسچنز لوگ بھی ہیں. کہیں بھی جائیے لیکن کرسچن مشنریز ایکٹیو ہیں. آپ کو سن کر افسوس ہوگا، میرا جانا ہوا شیلانگ. شیلانگ جانتے ہیں نا؟ شیلانگ میں کتنے مسلمان ہیں؟ شیلانگ میں کتنے مسلمان ہیں؟ مسلمان نام کے بہت سارے ہیں، لیکن 15 لاکھ کی آبادی میں 70 سے 80 ہزار مرتدین ہیں. 70 سے 80 ہزار مرتد لوگ ہیں. کسی کا نام عائشہ ہے، کسی کا نام خدیجہ ہے، کسی کا نام یوسف ہے. ایک گھر کے اندر اگر ایک شخص مسلم ہے تو اس کی نانی کرسچن ہے، اس کا مامو کرسچن ہے، خالہ کرسچن ہے. اس طریقے کا ماحول ہے. کہانی یہ ہے کہ شیلانگ کے اندر جب لوگ باہر سے کام کرنے آئے، بنگال سے، دوسری جگہوں سے کام کرنے آئے، تو وہاں پر کام کرتے ہوئے انہوں نے وہاں پر نکاح کیا ان کی عورتوں سے، بچے پیدا ہوئے، فیملی بنی. فیملی بننے کے بعد میں انہوں نے اپنے بچوں کا اسلامی نام دیا، مسلمان نام دیا. نام کے لیے اپنی بیوی کو بھی مسلمان بنایا، عیسائیت سے مسلمان بنایا. لیکن حادثہ یہ ہوا کہ ان کو وہاں سے چھوڑ کر جانا پڑا. انہوں نے محنت نہیں کی اسلام کی، انہوں نے اسلام سکھایا نہیں اپنے لوگوں کو، یہ کام کو چھوڑ رکھا. تو ان کے جلے جانے کے بعد میں سارے کے سارے لوگ، نام بھلے ان کا اسلامی ہے لیکن مرتد ہیں، کرسچنز ہیں. یہ کام جب جب ہم نے چھوڑا ہے تب تب ہم نے اس کا نقصان اٹھایا ہے، اور یہ کام جب جب ہم کرتے چلے آئے ہیں اس کا الحمدللہ فائدہ ہم کو پہنچا ہے. اگر اس دنیا میں ہم اس کا مشاہدہ اس طریقے سے کرتے ہیں، آخرت میں کیا انجام ہوگا یہ سوچئے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سورۃ التوبہ سورہ نمبر 9 24 نمبر کی آیت ہے، جہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے، قل، کہہ دو ان سے، ان کان آباؤکم، چاہے وہ تمہارے باپ ہوں، باپ دادا، آباؤکم، وہ ابناؤکم، چاہے تمہاری وہ اولاد ہوں، وہ اخوانکم، چاہے وہ تمہارے بھائی ہوں، وہ ازواجکم، چاہے وہ تمہاری عورتیں ہوں، وہ عشیرتکم، چاہے وہ تمہارے رشتے دار ہوں، وہ اموال و نقترف تموہا، چاہے تمہارے وہ مال ہے جس کو تم جمع کر رکھتے ہو، وہ تجارت ان تخشون کفادہا، اور چاہے وہ تجارت ہے جس کے اندر تم مندی اور نقصان کا ڈر تم کو کھائے رہتا ہے، وہ مساکن تردونہا، چاہے وہ تمہارے اچھے اچھے بڑے بڑے گھر ہوں جس کے اندر تم پسند کرتے ہو رہنے کے لیے. اور پھر اللہ کہتا ہے کہ یہ 8 چیزیں، چاہے یہ ساری چیزیں ہوں، لیکن احب الیکم من اللہ، اگر تم ان ساری چیزوں، ان 8 چیزوں کو تم اللہ سے زیادہ محبت کرتے ہو، احب الیکم من اللہ و رسولہ، اور اس کے رسول سے بھی زیادہ محبت کرتے ہو، وہ جہاد ان فی سبیلہ، اور اس کے راستے میں جد و جہد کرنے سے بھی زیادہ پسند کرتے ہو، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتا ہے،
فَتَرَبَّسُ تب تم پھر ٹھہرو انتظار کرو اللہ یہ حکم دے رہا ہے اللہ یہ وارننگ دے رہا ہے فَتَرَبَّسُ تب تم ٹھہرو انتظار کرو حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِ کہ اللہ کا حکم اللہ کا عذاب صادر ہو جائے واللہ لا يهدي القوم الفاسقين اور اللہ فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا. یہاں پر آپ غور کریں کہ 8 چیزوں کا ذکر ہے جن کے تعلق سے دوسری آیتوں میں فضیلت دی گئی ہے کہ اگر ان کے ساتھ میں اچھے تعلقات کرتے ہو اچھی طرح رہتے ہو تو آپ ثواب کے مستحق ہو. کیا باپ داداؤں سے آپ کو قطع تعلق کرنا ہے ان کے ساتھ میں حسن سلوک کرنا ہے؟ کیا ماں باپ سے قطع تعلق کرنا ہے؟ نہیں, ان کے ساتھ میں حسن سلوک کرنا ہے. بلکہ حکم تو یہ ہے سورۃ الاسراء 17 نمبر کی سورت 23 و 24 نمبر کی آیت میں وَقَدَا رَبُّكَ اللَّهَ تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّا کہ اللہ نے حکم کر دیا کہ اللہ ہی کی عبادت کیا جائے. وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانًا اور اپنے والدین کے ساتھ میں احسان سے احسان کرو. اما یبلغنا عندک الکبر احدہما اگر ان میں سے ایک بھی بڑھاپے کو پہنچ جائے او کلاہما یا دونوں ہی بڑھاپے کو پہنچ جائیں فلا تقل لہما اف یو تو ان کو اف بھی مت کہو ولا تنہرہما ان کو جھڑکو بھی مت وقل لہما قولا کریما اور ان کے ساتھ میں اچھی اچھی بات کرو. آیت نمبر 24 میں واغفر لہما جناح الذل من الرحمہ اور ان کے اوپر رحمت کی چادر بچھا دو وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا اور اللہ سے دعا کرو اپنے رب سے دعا کرو کہ اے رب جس طرح انہوں نے مجھے بچپن میں پالا پوسا ہے اسی طریقے سے ان کے ساتھ میں بھی حسن سلوک کرو اس کے ساتھ میں اچھا رہے. لیکن اگر جہاں مقابلہ ہو جائے اللہ سے اللہ کے رسول سے اللہ کے راستے میں جد و جہد کرنے سے تب تو پھر آپ ماں باپ کی بھی بات نہیں مانو گے, بھائی بہن کی بھی بات نہیں مانو گے, رشتہ داروں کی بات نہیں مانو گے. کوئی بھی ہو دنیا میں چاہے کوئی بھی ہو اللہ اللہ کے رسول سے زیادہ ہو ہی نہیں سکتا. کتنا بھی بڑا عالم ہو کتنا بھی بڑا سکولر ہو کتنا بھی بڑا پرہیزگار ہو کچھ بھی ہو لیکن اللہ اللہ کے رسول کے سامنے اگر وہ قطرہ کاٹتا ہے کانٹرڈکٹ کرتا ہے تو اللہ اللہ کے رسول سے آگے نہیں بڑھ سکتا. سورۃ احزاب 33 نمبر کی سورہ اور 36 نمبر کی آیت ہے کہ ولا مومن کہ ایک مومن کے لیے اور ایک مومن عورت کے لیے یہ مناسب نہیں ہے کہ جب اللہ اور اللہ کے رسول نے فیصلہ کر دے اس کے بعد میں کوئی دوسرا آپشن ان کے پاس میں رہے, کوئی دوسرا آپشن ان کے پاس میں رہے. اور اگر ایسا ہے تو بہت بہت گمراہی. تو اللہ اللہ کے رسول اور اللہ کے راستے میں جد و جہد کرنے سے زیادہ اگر ان 8 چیزوں میں گناؤ اباؤکم و ابناؤکم بیٹے و اخوانکم بھائی و عشیرتکم و ازواجکم تمہاری بیویاں و عشیرتکم وہ تمہارے رشتہ دار اور تمہارا مال تمہارے گھر تمہاری تجارت اگر ان سب چیزوں کو ہم زیادہ ترجیح دیتے ہیں زیادہ پریفرنس دیتے ہیں اس کے مقابلے میں اللہ کے مقابلے میں اللہ کے رسول کے مقابلے میں اور اللہ کے راستے میں جد و جہد کرنے کے مقابلے میں تو ہم اللہ سبحانہ تعالی ہم سے یہ کہہ رہا ہے فَتَرَبَّصُوا تب تو انتظار کرو. کس چیز کا انتظار کرو؟ یہ انتظار وہ انتظار نہیں ہے جو ہم سب ایک دوسرے کو ملنے کا انتظار کرتے ہیں اور بولتے ہیں کہ ٹھیک ہے میں بعد میں ملوں گا انتظار کرنا میں اس وقت پہنچوں گا, وہ انتظار نہیں ہے. بلکہ یہ انتظار دھمکی ہے. جس طریقے سے دو بچوں میں اگر لڑائی ہوتی ہے اور جب کمزور بچہ یہ کہتا ہے کہ اچھا رکو میں اپنے بڑے بھائی کو بلاتا ہوں اور اس کا بڑا بھائی جو گنڈا ہوا کرتا ہے اس زمانے کا اور اس وقت وہ بولتا ہے میں اپنے بھائی کو بلاتا ہوں رکو ٹھہرو تو اس کا مطلب ٹھہرو نہیں ہے کہ انتظار کرو, مطلب ہی کہ بھاگ جاؤ تم یہاں سے. تو اسی طریقے سے فَتَرَبَّصُوا اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتا ہے ٹھہرو انتظار کرو حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِ کہ اللہ حکم صادر نہ کر دے فیصلہ نہ کر دے عذاب نہ صادر کر دے وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ اور اللہ ایسے فاسق لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا. مطلب یہ ہوا کہ اگر ہم اس جرم میں مبتلا ہیں تو ہم فاسق لوگ ہیں, ہم فاسق لوگ ہیں اگر اس جرم میں مبتلا ہیں. تو دعویٰ یا ہلاکت, دعویٰ کرو
اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلاؤ ورنہ ہماری ہلاکت ہے. اس دنیا میں بھی ہم اس کا مزہ چکھ چکے ہیں, چکھ رہے ہیں, اور آخرت میں اس کا سزا مل کے ہی رہے گا اگر اس طریقے سے ہم رہے. ہم تاریخ کا حوالہ لیں, اس سے صاف بات معلوم ہوتی ہے کہ یہ ہندوستانی کی بات لیجئے, ہم نے کتنے سال حکومت کی یہاں پر, تقریباً 1000 سال مسلمانوں نے حکومت کی. اگر یہ دعوت کا کام کرتے, اگر یہ دعوت کا کام کرتے, اللہ کے بندوں کو, غیروں کو اسلام کی طرف بلاتے, تو یہ حالت ہوتی دنیا کی, یہ حالت ہوتی ہندوستان کی؟ یہ حالت نہیں ہوتی. دنیا بھر میں اگر اسی طریقے سے آپ دیکھیں تو یہی آپ کو مثال ملے گی, یہی رونا ہوگا. مثال کے طور پر دوسری مثال اسپین کا حملے, 800 سال حکومت مسلمانوں نے کی اسپین میں, لیکن وہی ہوا کہ انہوں نے دعوت کا کام نہیں کیا, اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف نہیں بلایا. تو 800 سال کے بعد میں جب کرسیڈرز آئے تو ان کو وہاں سے بھاگنا پڑا, ایک آدمی بھی اوپنلی اذان دینے والا نہیں وہاں پر. اور یہ اصول اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پرانا ہے, اور اللہ اپنی سنت سے پر قائم رہتا ہے. قرآن کی دوسری آیتوں میں یہ بات معلوم ہے, اللہ اپنی سنت پر قائم رہتا ہے. اور پرانی امتوں میں ہم جانتے ہیں کہ بنی اسرائیل جو ہے یہ پسندیدہ اور چنی ہوئی امت تھی, بنی اسرائیل چنی ہوئی امت تھی. لیکن اگر یہ بنی اسرائیل اپنے جو ان کے اوپر توریت کی ذمہ داری عائد تھی, اگر اس توریت کی ذمہ داری سے وہ دور ہوئے, انہوں نے نافرمانی کی, تو ان سے چھین کر کے یہ جو ہے عرب والوں کو, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اور اس امت کو یہ ذمہ داری دی گئی. یہ اصول پرانا ہے, اور بائبل میں بھی اس کا حوالہ ملتا ہے. میتھی متا کی گوسپل 21 نمبر کے باب اور 43 نمبر کے ورس میں ہے, کنگڈم آف گاڈ شل بی ٹیکن اوے فرام یو اینڈ گیون ٹو اے نیشن برنگنگ فورتھ فروٹ, خدا کی بادشاہت تم سے چھین لی جائے گی اور ان کو دی جائے گی جن سے اچھے اعمال صادر ہوں گے, برنگنگ فورتھ فروٹ. وہی بات سورہ محمد 47 نمبر کی, سورہ 38 نمبر کی آیت میں, وہ ان تتولو یستبدل قوماً غیرکم, اگر تم نے نہیں پلٹ گئے, روگردانی کی, تو تمہارے بدلے میں دوسری قوم کو ہم کھڑا کر دیں گے, ثم لا یکون امثالکم, اور وہ تمہارے جیسے نہیں ہوں گے. بنی اسرائیل جو پسندیدہ تھی, چنی ہوئی تھی, اور اس کا ذکر ہم قرآن میں خود پڑھتے ہیں, سورہ بقرہ 40 نمبر کی آیت, سورہ بقرہ 47 نمبر کی آیت, یا بنی اسرائیل اذکروا نعمت التی انعمت, اور 47 نمبر, وانی فضلتکم علی العالمین, کہ ہم نے تم کو سارے عالمین پر فضل بخشا, افضلیت دی. لیکن وہی بنی اسرائیل جن کو فضیلت بخشی گئی سورۃ الجمعہ میں 62 نمبر کی سورہ اور 5 نمبر کی آیت میں ہے کہ جن لوگوں کو یہ ذمہ داری دی گئی توریت اٹھانے کی, انہوں نے یہ ذمہ داری برابر اٹھائی نہیں, انہوں نے یہ بوجھ اٹھایا جیسے کہ گدھوں نے اٹھایا ہے, کتاب گدھوں کے اوپر کتابیں لادی گئی ہوں, جو گدھوں کے اوپر کتابیں لادی گئی ہوں وہ گدھے سے اس کا کوئی تعلق نہیں. اسی طریقے سے جو ذمہ داری توریت کی بنی اسرائیل کے اسرائیل لوگوں کو دی گئی تھی, وہ لوگوں نے اسی طریقے سے کیا. تو اللہ نے چھین کر کے الحمدللہ آخری امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو یہ ذمہ داری ملی. عالم اسلام میں موسم خزاں چل رہا ہے اور امت بہار کے خواب دیکھ رہی ہے. انہی خوابوں کو شرمندہ تعبیر کرنے نکلی ہے اسلامک فریٹرنیٹی جموں کشمیر, جس کے چھت تلے درجہ ذیل ادارے چل رہے ہیں. ادارہ تذکیر القرآن, روضۃ الاطفال اسکول, دی اسلامک ریوائول میگزین, سینٹر فار دعوی, سینٹر فار ہیومینیٹیرین ایڈ, اسلامک میڈیا اینڈ ریسورسز سینٹر, اور جلد آ رہا ہے اسلامک گلوبل اسکول. تو آئیے اس جدوجہد میں اپنا حصہ ادا کیجیے, اسلامک فریٹرنیٹی کو اپنا مالی تعاون دیجیے. ہمارے بینک اکاؤنٹ کی تفاصیل یوں ہے, سینٹر فار ہیومینیٹیرین ایڈ, اکاؤنٹ نمبر
00380101000666604 Jammu Kashmir Bank Branch Nauhata Srinagar IFCS code JAKA0NOHATA Swift code JAKINBB مزید معلومات کے لیے ان نمبرات پر رابطہ قائم کریں 0194-242-0393 94197-10107 www.islamicfraternity.com www.islamicfraternity.org اب میں یہ پوچھتا ہوں کہ اگر یہ امت نہیں کرتی ہے کام جو کرنا ہے اور یستبدل قومن غیرکم کا حکم صادر ہو جاتا ہے تو اب تو یہ معاملہ ایسا نہیں ہے کہ اس امت کے بعد میں دوسری کوئی امت آئے گی کیونکہ سورۃ الاحزاب 33 نمبر کی سورہ اور 40 نمبر کی آیت میں ہے ما کان محمد ابا احد من رجالکم کہ محمد تم میں سے کسی مرد کے باپ نہیں ہے ولیکن رسول اللہ کہ وہ اللہ کے رسول ہیں وخاتم النبیین اور آخری نبی ہیں تو آخری نبی ہونے کی حیثیت سے یہ آخری امت ہوئی اور اس امت کے بعد میں کوئی دوسری امت نہیں کوئی اس رسول اس نبی کے بعد میں کوئی دوسرا رسول کوئی دوسرا نبی نہیں لیکن یہ پرابلم یستبدل قومن غیرکم میں سمجھتا ہوں کہ یہ آج بھی ہو رہا ہے کس طریقے سے ہو رہا ہے کہ ہم میں سے بہت لوگ ممکن ہے نام کے مسلم ہوں بہت لوگ ممکن ہے کہ نام کے مسلم ہو اور ان کے بدلے میں بہت سارے لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں سنتے ہیں کہ نہیں سنتے ہیں بہت لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں اور یہ جو لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں دیکھیے کیسے بہتر لوگ ہیں کیسے بہتر لوگ ہیں کیسے بہترین لوگ ہیں جو لوگ قبول کر رہے ہیں ایوان ریڈلی جو جرنلسٹ ہوا کرتی تھی اس کی سٹوری جانتے ہیں آپ افغانستان میں جرنلزم کرنے گئی پھر اس کے وہاں سے پوری سٹوری آپ معلوم ہے کس طریقے سے اسلام قبول کرتی ہے اور اسلام قبول کرنے کے بعد میں پورے حجاب میں اسلام کو پورا پورا فالو کرنے میں ایک واقعہ یہی سننے میں آیا آپ کے شہر میں عامر صاحب نے بتایا کہ یحییٰ علوی ایک واقعہ بیان کر رہے تھے کہ دو لفظ جو ایک دوسرے کو چاہتے تھے لڑکا اور لڑکی ایک کرسچن تھا اور لڑکی مسلم تھی یحییٰ علوی کے پاس میں آتے ہیں اور بولتے ہیں کہ ہم کو شادی کرنی ہے یحییٰ علوی لڑکی کو سمجھاتے ہیں اور لڑکے کو سمجھاتے ہیں لڑکے کو پہلے کوشش کرتے ہیں کہ تم مسلمان بن جاؤ اسلام قبول کر لو کیونکہ اسلام کے اندر مشرک سے شادی نہیں کر سکتے وغیرہ وغیرہ اس طریقے سے سمجھاتے ہیں لیکن لڑکا ماننے کو تیار نہیں لڑکے کو وہ کچھ کتابیں دیتے ہیں وہ کتابیں لے جاتا ہے اس کو پڑھتا ہے پڑھنے کے بعد میں کچھ دن کے بعد میں یحییٰ علوی کے پاس میں آتا ہے اور کہتا ہے کہ میں یہ کتابیں پڑھاؤں اور میں اسلام قبول کرنے کے لیے تیار ہوں لیکن یہ لڑکی یہ خود کہاں مسلم ہے یہ تو شراب پیتی ہے یہ تو حجاب میں بھی نہیں ہے تو یہ معاملہ ہے ہم نام ہمارے میں بہت لوگ ایسے ہیں کہ جو نام کے مسلم ہیں ہو سکتا ہے یستبدل قومن غیرکم ہو رہا ہے ہم کو پتہ بھی نہیں ہم کو اس کا پتہ بھی نہیں تو اس طریقے سے بہت ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے کہ ہم کو اللہ کے دین کا اللہ کے دین کی طرف لوگوں کو بلانے کا کام یہ کبھی ہم نہ چھوڑیں اس کو اپنا فرض سمجھیں اس کو ضروری سمجھیں اس کو اپنا مشن سمجھیں اور یہ مشکل کام نہیں ہے میرے بھائی دوستو عزیزو یہ مشکل کام نہیں ہے یہ بہت آسان ہے کتنا اہم ہے یہ کام
اس کا اندازہ تو آپ سمجھ ہی سکتے ہیں. بلکہ میں کہوں گا کہ یہ نجات کے لیے ضروری ہے, ہماری نجات اس کے اوپر منحصر ہے. سورۃ الاثر میں کیا ہم پڑھتے ہیں, یہی تو پڑھتے ہیں, والعصر زمانے کی قسم, ان الانسان لفی خسر, کہ انسانیت خسارے میں ہے, الا الذین آمنوا, مگر وہ جو لوگ ایمان لائے, وعملوا الصالحات, اور جو نیک عمل کیے, وتواصوا بالحق, اور لوگوں کو حق کی طرف بلائے, وتواصوا بالصبر, اور لوگوں کو صبر کی تلقین کی. ایک جو کنڈیشن ہے وتواصوا بالحق, لوگوں کو حق کی طرف بلانا ایک کنڈیشن ہے ہماری نجات کے لیے اس سورۃ الاثر کے حساب سے. سورۃ الاثر کے حساب سے ہماری نجات ایک کنڈیشن یہ ہے کہ ہم لوگوں کو حق کی طرف بلائیں, اور یہ حق کی طرف بلانا جب ہمارا یہ کنڈیشن ہے کہ نجات اس پر منحصر ہے, تو یہ کتنی بڑی ذمہ داری ہے سوچیے. اور پھر اس کے بعد میں حق کی طرف بلانا, میں یہ کہوں گا کہ یہ ذمہ داری ضرور بہت اہمیت کی ہے, لیکن اتنا ہی آسان ہے. آپ مثالیں دیکھ لیجئے لوگوں کی جو آج انٹرنیشنل دائز ہیں, جو آج انٹرنیشنل دائز ہیں. مثال کے طور پر احمد دیداد. احمد دیداد کو کون نہیں جانتا یہاں پر؟ سبھی جانتے ہیں احمد دیداد کو, کون نہیں جانتا؟ ہاتھ اٹھائیے. الحمدللہ کوئی ہاتھ نہیں اٹھایا, سب جانتے ہیں احمد دیداد. جب احمد دیداد انٹرنیشنل لیول پر اس طریقے سے پہنچے, تو ابتدائی میں شروع ہی سے ویسے ہی تھے. شروع میں جب شروعات کی انہوں نے, تو احمد دیداد ویسے نہیں تھے. ڈاکٹر ذاکر نائک جو آج ہیں, جس طریقے سے جب شروع میں تھے کہ وہ ڈاکٹر ذاکر نائک اسی طریقے سے تھے. ڈاکٹر ذاکر نائک بھی احمد دیداد سے پہلے میں ڈاکٹر ذاکر نائک کی اسٹوری سناتا ہوں. IRF جب وجود میں آیا February 1991-92 میں, IRF جب وجود میں آیا, تو ایک ویڈیو لائبریری کے تحت وجود میں آیا کہ ہم کو اسلامک ویڈیو لائبریری قائم کرنا ہے. ابھی کسی نے یہ نہیں سوچا ہے کہ ہم کو تقریر کرنا ہے, ہم کو لیکچرز دینا ہے, یہ سب کچھ بھی نہیں تھا. بلکہ صرف اتنا تھا کہ ویڈیو لائبریری ہم کو قائم کرنا ہے. ویڈیو لائبریری قائم ہونے کے بعد میں اچانک ہمارے بیچ میں ڈسکشن ہوتا ہے, اور یہ بات ہوتی ہے کہ ہم کو اور کیا کرنا چاہیے. میں وہاں اس وقت یہ کہتا ہوں کہ ذاکر بھائی ایسا کرتے ہیں, ہم ویڈیو شو کرتے ہیں, ویڈیو شو میں کچھ لوگوں کو بلاتے ہیں, اور پھر اس کے بعد میں ہم سوال جواب انٹریکشن کریں گے. اس طریقے سے ہم ایک ایسا پروگرام شروع کرتے ہیں. یہ کہنا تھا کہ ذاکر بھائی بولتے ہیں کہ چلو تم کرو گے, تم ذمہ داری لیتے ہو. میں سوچتا ہوں, کچھ سوچ کر کے میں بولتا ہوں ٹھیک ہے, میں ذمہ داری لیتا ہوں. وہ اس لیے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک خوب ہکلاتے تھے, سٹیمر کرتے تھے. وہ یہ سمجھتے تھے کہ میں بات نہیں کر سکتا ہوں, میں بول نہیں سکتا ہوں, سٹیمر کرتے تھے. تو اس لیے انہوں نے یہ ذمہ داری مجھ پر ڈال دی, اور میں یہ ذمہ داری کچھ دن تک سنبھالتا رہا. ہر اتوار کو, ہر سنیچر کو, ہر جمعہ کو پروگرام کرتا رہا. ایک دن کچھ مہینوں کے بعد میں کچھ لوگ ایسے جھگڑا کرنے کے لیے, لڑائی جھگڑا کرنے کے لیے, یا بحث مباحثہ کرنے کے لیے اس طریقے سے کچھ لوگ انٹر ہوئے, اور وہاں پر جب وہ مجھ سے اس طریقے سے پیش آنے لگے, تو میں تھوڑا ٹھٹکا. میں نیچر سے تھوڑا نرم مزاج ہوں, اس لیے میں زیادہ ان کے ساتھ میں بحث مباحثہ نہیں کر پایا. ذاکر بھائی, ڈاکٹر ذاکر نائک آڈینس میں موجود ہیں, ان کو یہ برداشت نہیں ہوا. وہ کود کر کے میرے پاس آتے ہیں, اور جھنجھلا جھنجھلا کر کے, چڑ چڑ کر کے اس کو چپ کراتے ہیں. اور 10-15 منٹ کے بعد میں جب وہ خاموش ہو جاتا ہے, یہاں پر وہ ڈسکور کرتے ہیں کہ ارے میں تو بول سکتا ہوں. یہاں پر ڈسکوری ہوتی ہے کہ میں کچھ بول سکتا ہوں. اور پھر اس کے بعد میں وہ پریپئر کرنا شروع کیے, لیکچرز تیار کر, ایک فنڈے وہ بولیں, میں دوسرے فنڈے بولوں, اس طریقے سے ہم لوگ باری باری بولا کرتے تھے. اور پھر ایک مرتبہ انہوں نے ایک ٹاک تیار کیا, قرآن اینڈ ماڈرن سائنس کانفلکٹ کنسلیشن, انڈین مرچنٹ چیمبر چرچ گیٹ کے اندر, اور الحمدللہ وہ سکسیزفل رہا, اور وہاں سے یہ سلسلہ شروع ہوا لیکچرز کا. ہم نے شروع میں کبھی یہ سوچا بھی نہیں تھا کہ ہم کسی کے سامنے کچھ بات کریں گے. احمد دیداد نے بھی نہیں کہیں سوچا. احمد دیداد دکان میں کام کرتے تھے,
اور وہاں پر کرسچن مشنریز ان کو ستاتے تھے جو کچھ پڑھتے تھے, کرسچن مشنریز اپنے انسٹیٹیوٹ میں وہ پڑھتے, وہ جو پڑھتے تھے وہ آ کر کے ان کو ستاتے تھے اور پوچھتے تھے کہ تمہارا اسلام جو ہے تلوار کی زور سے پھیلا, تمہارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی کئی شادیاں کیں, ایسا ویسا, اور یہ احمد اداد اس کا کوئی جواب دینے سے رہے. لیکن ان کو ایک کتاب مل جاتی ہے ویئر ہاؤس میں, ورم ایٹن, بوفیدہ حالت میں, اظہار الحق, دا ٹروتھ ریویلڈ بائی مولانا رحمت اللہ کیرانوی, کیرانوی مولانا رحمت اللہ کیرانوی کی لکھی ہوئی کتاب اظہار الحق, انگلش میں ترجمہ اس کا مل جاتا ہے. وہ کتاب پڑھ کر کے جب وہ دیکھتے ہیں تو جو چیز پڑھتے ہیں اب وہ پوچھنا شروع کرتے ہیں وہ مشنریوں سے. اب جو ہے یہ سلسلہ احمد اداد کی طرف سے شروع ہو گیا. جو کچھ علم حاصل ہوتا ہے, جو کچھ وہ پڑھتے ہیں کمپیریٹو ریلیجن کے تعلق سے, بائبل کے تعلق سے, وہ عیسائی کو پکڑنے کی کوشش کرتے ہیں اور عیسائی کے سامنے کوئی عیسائی مل جائے اس کے سامنے پیش کر, یہ سلسلہ انہوں نے شروع کیا اور 40 سال تک کرتے رہے کرتے رہے کرتے رہے اور احمد اداد اس طریقے سے ہوئے. تو شروع سے ماں کے پیٹ سے کوئی اسپیکر نہیں نکلتا, بلکہ شروعات کرنی ہوتی ہے اور شروعات کرنی ہی ہے. اگر آپ لگے رہیں گے تو انشاءاللہ اس فیلڈ کے اندر آپ الحمدللہ نکھریں گے, ماہر ہوں گے. وہی ایک سٹوری ہے اطہر خان کی. اطہر خان بھی ایک اسپیکر ہے. اطہر خان ہمارے دعوت ٹریننگ پروگرام میں رہے, لیکن اطہر خان جب دعوت ٹریننگ پروگرام ہم کنڈکٹ کرتے تھے تو اس آخری ریزلٹ کے اندر آخری فہرست میں آتے تھے, ان کی ریٹنگ جو ہے آخری ہوتی تھی. لیکن جب انہوں نے محنت کی اور احمد اداد کو اس طریقے سے کاپی کیا کہ جب وہ بات کرتے تھے, جب لیکچر دیتے تو جیسے معلوم ہو احمد اداد بولے, تو الحمدللہ ان کو آئی ایر ایف کے اندر نوکری ملی اور آئی ایر ایف کے اندر کافی دن تک رہے اور ایک دائی اس طریقے سے اس تیار ہوا. تو کوئی بھی الحمدللہ شروع سے ایکسپرٹ نہیں نکلتا, ایکسپرٹ دھیرے دھیرے بنے گا انشاءاللہ. اور یقیناً ہم یہ اپنے آپ کو دھوکے میں نہ ڈالیں کہ ہم جب تک احمد اداد نہ بن جائے, ڈاکٹر ذاکر نہ بن جائے, اظہر خان نہ بن جائے یا اور کوئی دائی نہ بن جائے تب تک ہم نہیں کریں گے, یہ شیطان کا دھوکہ ہے, یہ شیطان کا دھوکہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے بلغوا انی ولو آیا, کہ اگر ایک بھی آیت آپ کو پتا ہے تو آپ اس کی طرف اس کو بلاؤ. ایک بھی آیت اگر آپ کو پتا ہے, ظاہر بات ہے کہ جو چیز کی دعوت آپ دے رہے ہیں وہ چیز آپ کو معلوم ہونی چاہیے. اور یہ مشکل ہے کہ ہمارے پاس میں ایک بھی بات نہیں معلوم. ہم کو الحمدللہ کلمہ تو معلوم ہے نا, ہم توحید کی بات کرنا ہے تو کلمہ تو پیش کر سکتے ہیں. تو الحمدللہ کلمہ ہی نہیں بلکہ الحمدللہ ہم کو کلمے سے زیادہ بہت کچھ معلوم ہے. تو جو چیز ہم کو معلوم ہے ہم کو دوسروں تک پہنچانا ہماری ذمہ داری ہوئی. اور دعوت کے کام کے لیے ہم علم کو حاصل کرتے چلے جائیں, اور علم کا حاصل کرنا یہ ایک پروسیس ہے, ایک کنٹینیوٹی ہے. انسان جو ہے ہر دن کچھ نہ کچھ سیکھتا رہتا ہے, ہر دن اس کو سیکھنا ہے, ہر دن سیکھتا رہتا ہے. اور جب فیلڈ میں ہم نکلتے ہیں, دعوت کے میدان میں نکلتے ہیں, تو ہوتا کیا ہے کہ جب ہم کسی کے پاس پہنچتے ہیں تو جب ہم ڈسکس کرتے ہیں, بات چیت کرتے ہیں, تو ایسا کوئی مسئلہ ضرور پیدا ہوتا ہے کہ ہم کو وہ بات نہیں معلوم. ہم کو جب وہ ٹھٹکتے ہیں کہ کوئی چیز نہیں معلوم, تو ہم اس کو کہتے ہیں کہ ہم ٹھیک ہے, یہ سوال آپ کا مناسب ہے, میں اس کے بارے میں دیکھتا ہوں. گھر آ کر کے وہ اسٹڈی کرتا ہے, اب وہ ایک کوشچن کا آنسر اس کو حاصل ہوا, اب وہ کوشچن کا حاصل آنسر ہو جاتا ہے تب اس کے پاس میں واپس جاتا ہے. اسی طریقے سے وہ دوسرے کے پاس جاتا ہے, وہاں پر دوسرا کوشچن اس کو تیار کرنا پڑتا ہے, تیسرے کے پاس جاتا ہے وہاں پر تیسرا کوشچن تیار کرنا پڑتا, چوتھے کے پاس, اس طرح اس کے پاس میں کئی سوال کے آنسر تیار ہوئے. اب وہ کہیں نئی جگہ پر جاتا ہے, اگر کوئی سوال اٹھتا ہے تو وہی سوال اٹھتا ہے جو اس کے تیار کردہ ہیں. آج ہم ڈاکٹر ذاکر نائک یا جس کے پروگرام دیکھتے ہیں, بہت دفعہ ہم کو یہ سوال آتا ہے کہ آپ سے جو بھی سوال کیا جاتا ہے آپ پٹاخ سے جواب دیتے ہیں, یہ کیسے ممکن ہے, کوئی چپ ہے آپ کے دماغ میں؟
کوئی چپ ہے آپ کے دماغ میں؟ نہیں، ایسی بات نہیں ہے، کوئی چپ نہیں ہے، بلکہ ہوتا یہ ہے کہ سوال اتنی مرتبہ ہوا کہ کوئی نیا سوال ہوتا ہی نہیں ہے، جو سوال ہوتا ہے وہ پرانا سوال ہوتا ہے، اور پرانا سوال ہونے کی وجہ سے جس کا جواب پہلے سے موجود ہے اس کا جواب دے دیا جاتا ہے۔ تو اس طریقے سے یہ کہنا کہ علم حاصل پورا ہو جائے گا تب کرنا، نہیں، یہ پروسیس ہے۔ اور یہ ہم کوشش کریں کہ صحیح علم حاصل کریں، جیسے قرآن الحمدللہ 100% پرفیکٹ قرآن کا ہم مطالعہ پابندی سے کریں۔ ہمارے معاشرے میں قرآن سے ہم بہت دور ہیں، قرآن کو ہم ایسا سمجھتے ہیں جو رمضان کے مہینے میں پڑھا جائے۔ ہمارے گھر کے اندر یہ ماحول ہونا چاہیے کہ روزانہ ہم قرآن کو معنی کے ساتھ میں پابندی سے پڑھنے والے بنیں۔ ہم اپنے گھر کے اندر ایک معاشرہ تیار کریں، ایک گروہ تیار، ایک ایسا وقت طے کریں کہ ہر روز جو ہے پوری فیملی کو لے کر کے بیٹھ کر کے ہم قرآن کا درس کریں، قرآن کے ترجمے پڑھیں، قرآن کے بارے میں ہم سیکھیں۔ اس کے بعد میں آتھینٹک حدیث، جو حدیث کی کتابیں ہیں، جیسے بلوغ المرام ہے، ریاض الصالحین ہے، عمدۃ الاحکام ہے، یہ کتابیں لیں۔ مسئلے مسائل کی کچھ اچھی کتابیں جو ہیں، محمد اقبال کیلانی کی 10-12 کی سیریز ہے، وہ کتابیں ہونی چاہیے، اور آتھینٹک انفارمیشن، آتھینٹک نالج، صحیح جو علم ہے وہ حاصل کرنے کی کوشش کریں، اور جو حاصل کریں اس کو دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کریں۔ یہ طریقہ اگر اپناتے ہیں تو انشاءاللہ کامیاب ترین ایک دائی بن سکتے ہیں انشاءاللہ۔ ہمارے بیچ میں یہ بھی ایک تصور پیدا ہوا ہے کہ ہم کو سب سے پہلے مسلمانوں کو پکا مسلمان بنانا چاہیے، تب جا کر کے غیروں میں بات کرنا چاہیے۔ مسلمانوں کو پکا مسلمان بنانا چاہیے، تب جا کے غیروں میں بات کرنا چاہیے۔ یہ بات پھر سے دھوکا ہے کہ ہم یہ سوچیں کہ ہم لوگوں کو ہدایت دے رہے ہیں۔ اگر ہم یہ اپنے اوپر شرط لگا دیتے ہیں کہ ہم مسلمانوں کو پہلے مسلمان بنائیں گے، پکا مسلمان بنائیں گے، پھر اس کے بعد میں ہم جائیں گے دوسروں کے پاس میں، تو یہ کبھی ہونے والا نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ اس طریقے سے کہنا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہو کہ میں جب تک سب لوگوں کو ہدایت نہیں دے دوں گا تب تک میں غیروں کے پاس نہیں جاؤں گا۔ کیونکہ ہدایت کا دینا اللہ کے ہاتھ میں ہے، آپ کا کام صرف دعوت کا پہنچانا ہے، بات کا پہنچا دینا ہے، ہدایت تو اللہ ہی دے گا، ہدایت کا کام اللہ ہی کا ہے۔ اگر آپ یہ خدشے میں رہو گے کہ میں دعوت دوں گا جب تک وہ پورے مکمل نہیں ہو جائیں گے، تو یہ ایک بات ہو ہی نہیں سکتی، کیونکہ ہو سکتا ہے اللہ، اس کے قسمت میں ہدایت نہیں ہے، وہ ہدایت کا مستحق نہیں ہے، اللہ ہدایت نہیں دیتا، اور آپ اس دھوکے میں پڑے ہو جاؤ گے کہ سارے کے سارے لوگ ہو جائیں، پھر اس کے بعد میں غیروں کے پاس جاؤں گا۔ اس طریقے سے یہ بات درست نہیں ہے۔ اس طریقے سے دعویٰ یا ہلاکت، یہ بہت ضروری ہے کہ ہم دعوت کے میدان میں اپنے آپ کو ہوشیار کریں، اپنے یہ کام کریں، ورنہ ہماری ہلاکت یقینی ہے۔ روضۃ الاطفال اسکول، اور مین ایم از ٹو کریٹ فیوچر دائیز۔ دی مین فیچرز آف اور اسکول آر Students are taught Islamic values apart from the mainstream education. Subjects like Arabic, Islamic studies and Quran are taught to the students right from a tender age. Well-qualified and experienced staff is available. Students are also exposed to various outdoor activities. For more information, please contact Office of the Principal, Rawzatul Atfal School, Saidakadal, Srinagar. Our phone numbers are 0194-2420-393, 9796-794404, email rawzatulatfal@gmail.com. Allah subhanahu wa ta'ala ہم کو یہ وعدہ کرتا ہے کہ یہ
امت یہ دین پھیل کر رہے گا. مثال کے طور پر سورۃ توبہ 9 نمبر کی سورۃ 33 نمبر کی آیت میں ہے, ہو الذی ارسل رسولہ بالہدا و دین الحق لیظہرہ علی الدین کلی, کہ وہی ہے جس نے دین حق نازل کیا اور یہ دین جو ہے سارے ادیان کے اوپر غالب ہو کر رہے گا. ولو کریہ المشرکون, چاہے مشرکوں کو گنا ہی گزرے. یہ بات تین جگہوں پر ہے, سورۃ التوبہ 33 نمبر کی آیت میں, سورۃ الصف 61 نمبر کی سورہ 9 نمبر کی آیت میں, اور سورۃ الفتح 48 نمبر کی سورت اور 38 نمبر کی آیت میں, لیکن تھوڑا سا الگ ہو کر کے, وقفا باللہ شہیدا, کہ اللہ جو ہے یہ دین کو قائم کر کے رہے گا, غلبہ کر کے رہے گا, پھیل کے رہے گا. اور مسند احمد کی یہ حدیث ہے, مسند احمد کے اندر صحیح حدیث ہے 16957 کی حدیث ہے, کہ یہ دین اسلام ہر گھر میں پہنچ کے رہے گا, چاہے وہ کچا گھر ہو, چاہے وہ پکا گھر ہو, چاہے خوشی سے ہو, چاہے ناراضگی سے ہو, ہر حالت میں یہ دین گھر گھر پہنچ کے رہے گا. اور ہم خود بھی دیکھ رہے ہیں کہ یہ پیشن گوئی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے, یہ کس پوری ہوتے چلی جا رہی ہے. اسلام شروع سے ابھی تک پھیلتا چلا جا رہا ہے, اور آج بھی سب سے زیادہ تیزی سے پھیلنے والا مذہب اسلام ہی ہے, سب سے زیادہ تیزی سے پھیلنے والا مذہب اسلام ہی ہے. جو اس کے ماہرین ہیں, تحقیق کرتے ہیں اور ریسرچ کرتے ہیں, وہ یہ بتاتے ہیں, انٹرنیٹ کے اوپر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, کہ جو کمیونٹی, جو لوگ, جو امت جس کو باقی رہنا ہے, کنٹینیو رہنا ہے, تو اس کی فرٹیلیٹی ریٹ جو ہے وہ 2.11 ہونی چاہیے, 2.11 اس کی فرٹیلیٹی ریٹ ہونی چاہیے. اگر 2.11 سے نیچے ہے فرٹیلیٹی ریٹ, تو وہ ڈوینڈل ہو جائیں گی, وہ گرتے چلی جائیں گی, ڈوینڈل ہوں گی, گرتے چلے جائیں گی. اب پھر وہ اس کے بعد میں وہ فرانس کی فرٹیلیٹی ریٹ بتاتا ہے کہ وہاں کے عیسائیوں کی فرٹیلیٹی ریٹ 1.8 ہے, فلانی جگہ کی فرٹیلیٹی ریٹ وہ انگلینڈ کی 2.2 ہے, وہاں کی 1.3 ہے, 1.4 ہے. اس طریقے سے 2.11 کسی کی نہیں ہے, وہ اس کے نیچے ہی ہے, 2.11 سے نیچے ہے. لیکن جب وہ مسلمانوں کی پیش کرتا ہے کہ ان کی فرٹیلیٹی ریٹ کتنی ہے, تو 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ان کی فرٹیلیٹی ریٹ 8 ہے. اور پھر اس حساب سے وہ کیلکولیشن کرتا ہے کہ 25 سال میں, 30 سال میں, 40 سال میں, زیادہ سے زیادہ اتنے دنوں میں فرانس میں اکثریت جو ہوگی مسلمانوں کی ہوگی, انگلینڈ میں اکثریت جو ہوگی مسلمانوں کی ہوگی, امریکہ میں اکثریت جو ہوگی مسلمانوں کی. اس طریقے سے غیر ہم کو یہ بتاتے ہیں کہ اس طریقے سے ہوگا. تو یہ اسلام پھیل کے رہے گا, چاہے آپ دعوت کا کام کرو یا نہ کرو. اگر دعوت کا کام کرو گے تو مفت میں فائدہ اٹھاؤ گے انشاءاللہ, کیونکہ اسلام تو پھیل کر ہی رہے گا, اسلام تو پھیل کے ہی رہے گا. مفت میں ہم اگر اس میں انوالو ہوں گے تو انشاءاللہ ہم اس سے فائدہ اٹھائیں گے, ورنہ اگر نہیں کریں گے تو ہلاکت ہی ہلاکت ہے. اور میں یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ عیسائی مشنری اور جو دوسرے لوگ ہیں, وہ اپنا مشن کس طریقے سے, نئے نئے طریقے سے لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں. ان لوگوں نے ہمیشہ جو ہے انوویٹو طریقے سے, نئے نئے طریقے سے مسلمانوں کو دعوت عیسائیت کی دیتے ہیں. مثال کے طور پر اب وہ یہ لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں کہ قرآن جو ہے, نعوذ باللہ من ذالک, اس کے اندر نحوی غلطیاں ہیں, گرامیٹیکل مسٹیکس ہیں. گرامیٹیکل مسٹیکس قرآن میں کس طریقے سے ہو سکتے ہیں, جبکہ قرآن ایک سٹینڈرڈ بک ہے گرامر کی, قرآن سٹینڈرڈ بک ہے گرامر کی. مطلب یہ کہ لینگویجز جو لکھی جاتی ہیں, لینگویجز جو بولی جاتی ہیں, پہلے بولی جاتی ہیں, اس کے گرامرز کے رولز بعد میں لکھے جاتے ہیں. ایسا کبھی نہیں ہوتا کہ کسی لینگویج کی, کسی زبان کی گرامر کے رولز پہلے لکھے جائیں اور پھر وہ زبان بولی جائے. اسی طریقے سے عربی زبان بھی ہے, کہ عربی زبان
جو ہے پہلے بولی گئی ہے اور پھر اس کے بعد میں گرامرز کے رولز لکھے گئے ہیں. تو گرامرز کے رولز قرآن کے نازل ہونے کے بعد میں لکھے گئے ہیں, پہلے نہیں لکھے گئے ہیں. اور گرامرز کے رولز کی سب سے پہلی کتاب الکتاب سبوئی کی, وہ 200 سال 300 سال بعد میں لکھی جاتی ہے قرآن کے, اور قرآن کے حوالے سے اس کتاب میں وہ اصول اپنائے جاتے ہیں, سبوئی کی الکتاب گرامر کی بک. تو یہ کہنا قرآن کے اندر کوئی نحوی غلطی ہے, یہ سرے سے بے بنیاد بات ہوئی. قرآن کے اندر گرامیٹیکل مسٹیکس پاسبل ہی نہیں, ممکن ہی نہیں. اور یہ اپنی کتاب میں یہ حوالے دیتے ہیں, جیسے مثال کے طور پر سورۃ البقرہ سورہ نمبر 2 اور 177 نمبر کی آیت میں جو بہت مشہور آیت ہے, آیت بر کے نام سے, ولکن برا من آمن باللہ, اس طریقے آیت ہے. اور پھر وہ آخر میں آتے والموفون بعہدہم اذا عاہدوا والصابرون فی البأساء والضراء, کہ والموفون, یہ کہتے ہیں کہ موفون جو ہے وہ اس حالت میں ہے, رفع کی حالت میں موفون ہے, اور موفونا کے بعد میں صابرونا ہونا چاہیے گرامیٹیکل رولز کے حساب سے. صابرونا جو ہے یہ صابرینا ہے, اس لیے قرآن کے اندر یہ غلطی ہے نعوذ باللہ. یہ اس طریقے سے وہ پیش کرتے ہیں عیسائی مشنری مسلمانوں کو پھنسانے کے لیے, مسلمانوں کو بدزن کرنے کے لیے, مسلمانوں کو دین سے بددین کرنے کے لیے. اس طریقے سے عیسائی مشنری یہ کوشچن کرتے ہیں. اب جو مسلمان جس کو جو قرآن خود نہیں پڑھتا اس کے سامنے اگر یہ سوال اٹھے تو وہ کیا کرے گا, اس کی کیا حالت ہوگی؟ لیکن الحمدللہ اگر ہم میدان میں ہوں گے تو ہم کو معلوم ہوگا کہ یہ نحوی غلطی ہے ہی نہیں, یہ ہو ہی نہیں سکتی, کیونکہ یہ اور بھی دوسرے قاعدے ہیں عربی کے جس کو کہتے ہیں حالت قطع, کہ جو چیز کو ایمفسائز کرنا پڑتا ہے, جس چیز کو ہائی لائٹ کرنا پڑتا ہے, تو اس ہائی لائٹ کرنے کے لیے اس ورڈ کو اس کے کیس کو بدل دیا جاتا ہے. صابرونا ہونا چاہیے تو صابرینا کر کے اس کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے, یہ بھی گرامیٹیکل رول ہے. تو اس طریقے سے جو سوال یہ پیچیدہ اٹھاتے ہیں, اگر ہم اس سے واقف نہیں ہوں گے تو ہم دھوکہ کھائیں گے, اور اس طریقے سے بہت سے لوگ, بہت سے مسلمان بدظن ہوتے ہیں. ایک دوسرا طریقہ وہ اپناتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ تمہاری کتاب اگر بائبل کے بارے میں یہ کہتی ہے کہ بائبل آسمانی کتاب ہے, تب تم کیوں نہیں بائبل کو مانتے؟ دوسرا سوال یہ اٹھاتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کتنی مرتبہ لکھے, ان کا نام مینشن ہے قرآن کے اندر؟ اگر وہ جانتا ہوگا تو بتائے گا, نہیں جانتا ہے تو خود ہی بتائیں گے کہ 4 مرتبہ محمد, 1 مرتبہ احمد, اور پھر وہ پوچھے گا کتنی مرتبہ عیسیٰ علیہ السلام موجود ہیں قرآن میں؟ وہ بھی اگر آپ کو پتا ہوگا تو آپ بتائیں گے, نہیں تو وہ خود بتائے گا کہ 25 مرتبہ عیسیٰ علیہ السلام کا نام قرآن میں موجود ہے. تو پھر وہ بتائے گا کہ بتاؤ کون ہے بڑا, جس کا نام 5 مرتبہ ہے یا جس کا نام 25 مرتبہ ہے؟ پھر وہ پوچھے گا کہ عیسیٰ علیہ السلام نے تو مردوں کو زندہ کیا, کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں کو زندہ کیا؟ قرآن تو خود ہی کہتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے بے اذن اللہ مردوں کو زندہ کیا. تو پھر وہ پوچھتا ہے کہ جو زندہ کرے مردوں کو وہ بڑا ہے کہ جو مردوں کو نہیں زندہ کرے وہ بڑا ہے؟ پھر وہ پوچھتے ہیں کہ تم عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے, ان کے کوئی باپ نہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ان کے باپ بھی ہیں, ان کی ماں بھی ہیں, تو یہ بتاؤ کہ جو بغیر باپ کا پیدا ہوا وہ بڑا ہے کہ جس کے ماں باپ ہیں وہ بڑے ہیں؟ اس طریقے سے عیسائی الگ الگ طریقے سے مسلمانوں کے پاس میں یہ سوال پیش کرتے ہیں. اگر ہم میدان میں نہیں ہیں تو ہم بولڈ ہو جائیں گے, اگر ہم میدان میں نہیں ہیں تو ہم بولڈ ہو جائیں گے. ہم کو اگر میدان میں ہے تو انشاءاللہ ہر ایک کا جواب مدلل طریقے سے ہم دے سکتے ہیں. مثال کے طور پر اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ قرآن کے اندر بائبل اللہ کا کلام ہے, تو پھر آپ کیوں نہیں بائبل کو مانتے؟ اس سے پوچھئے قرآن میں کہاں بائبل کا ورڈ مینشن ہے؟ قرآن میں کہیں پر بھی بائبل لفظ ہے ہی نہیں.
قرآن میں لفظ بائبل ہے ہی نہیں. قرآن جو کہہ رہا ہے وہ انجیل کے تعلق سے کہہ رہا ہے کہ انجیل عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی. قرآن بائبل کے تعلق سے نہیں کہہ رہا ہے کہ بائبل نازل ہوئی. تو قرآن میں بائبل کا ورڈ نہیں موجود ہے, انجیل کا ورڈ موجود ہے, انجیل نازل ہوئی. اور ان کے پاس میں جو انجیل ہے وہ انجیل متا ہے, انجیل لوکا مارکس ہے, انجیل لوکا ہے, انجیل یوحنا ہے, یہ اناجیل ہیں. ان کے پاس میں انجیل عیسیٰ نہیں ہے. یہ مانتے ہی نہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام پر کوئی انجیل نازل ہوئی. یوحنا کی گوسپل کے اندر انجیل میں ہے, 5:30 کے اندر عیسیٰ علیہ السلام خود اپنی زبان سے کہتے ہیں, وہاں پر لکھا ہوا ہے, آئی کین آف مائی اون سیلف ڈو نتھنگ, میں اپنے آپ سے کچھ نہیں کر سکتا, ایز اے ہیئر آئی جج فار آئی سیک ناٹ مائی ول بٹ مائی فادرز ول, میں اپنے آپ سے کچھ نہیں کر سکتا ہوں, جو کچھ بھی میں سنتا ہوں وہ کچھ کرتا ہوں, ویسا جج کرتا ہوں. تو سوال یہ ہوتا ہے کہ وہ کس سے سن رہے تھے. میں نے اس سے پوچھا کہ یہاں پر جب عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں آئی کین آف مائی اون سیلف ڈو نتھنگ ایز اے ہیئر آئی جج, میں جیسا سنتا ہوں ویسا کرتا ہوں, وہ عیسیٰ علیہ السلام کس سے سن رہے تھے؟ ٹام ڈک اینڈ ہیری سے سن رہے تھے؟ نہیں, اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے, گاڈ سے سن رہے تھے. جو وہ سن رہے تھے اس کو ہم انجیل کہتے ہیں, اس کو ہم انجیل کہتے ہیں. تو انجیل جو عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی وہ اسی زمانے کے لیے تھی, انہیں لوگوں کے لیے تھی, ہمیشہ کے لیے نہیں تھی. وہ پریزرو نہیں, انٹیکٹ نہیں ہے, موجود نہیں ہے. ہم کو اسی طریقے سے ہر سوال کا تیار کرنا چاہیے, اور جب وہ آئے, جب ان کا مڈ بھیڑ ہو تو اس کو مدلل طریقے سے جواب دیں. بلکہ ہم کو اور مزید تیاری کرنی چاہیے. مثال کے طور پر میں یہ کہوں گا کہ آپ سب اس بات پر تیار ہو, جب کوئی آپ کو کوئی عیسائی ملے تو کم سے کم یہ سوال تو ضرور کرو کہ یہ جو 25 دسمبر کرسمس کا جو منائے ہو, دسمبر کا مہینہ, یہ 25 دسمبر کرسمس مناتے ہیں, آپ ان سے پوچھو کہ یہ 25 دسمبر جو برتھ ڈے ہے عیسیٰ علیہ السلام کی, یہ بائبل میں کون سی ورس کے حساب سے یہ برتھ ڈے ہے بتائیے. بائبل میں کہاں موجود ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام 25 دسمبر کو پیدا ہوئے؟ یہ سوال ہم میں سے ہر کوئی ہر عیسائی سے پوچھے, ہر پادری سے پوچھے کہ بتاؤ تمہاری بائبل میں کہاں پر ہے کہ 25 دسمبر کو عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے, جو کرسمس آپ مناتے ہیں. اگر آپ تھوڑا اور اسٹڈی کریں گے تو پتہ چلے گا کہ 25 دسمبر کہاں سے آیا, کہاں سے عیسائیوں کو یہ 25 دسمبر ملا. یہ 25 دسمبر کاؤنسل آف نیسیا میں 325 سال بعد عیسیٰ علیہ السلام کے ایک کانفرنس ہوتی ہے, سارے بشپس کو بلایا جاتا ہے, جس کے اندر توحید پرست بشپس ہوتے ہیں, جس کے اندر تسلیف پرست بشپس ہوتے ہیں, ہر قسم کے بشپس جو الگ الگ فرقے بن گئے ہوتے ہیں ان کو بلاتے ہیں, امپرر کانسٹنٹین بلاتا ہے, بحث مباحثہ کر کے ایک بات کی طرف آنے کے لیے, ایک کامن چیز کی طرف آنے کے لیے کانسٹنٹین امپرر قسطنطین بادشاہ وہ جو ہے اس بات کونسل بلاتا ہے, اور وہاں پر جب کئی دن گزر جاتے ہیں اور کچھ نتیجہ نہیں نکلتا ہے تب قسطنطین جو ہے یہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے, اب صلح کرنے کے لیے کچھ چیزیں قرارداد طور پر سارے لوگ مانو. اور ان قراردادوں میں, ان باتوں میں ایک بات یہ رہتی ہے کہ تم کو یہ نہیں پتا کہ تمہارے عیسیٰ علیہ السلام کب پیدا ہوئے ہیں. تم کو اگر پتا ہے تو بتاؤ عیسیٰ علیہ السلام کب پیدا ہوئے ہیں. وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم کو نہیں پتا کہ کب پیدا ہوئے. تو وہ کہتا ہے کہ اگر تم کو نہیں پتا ہے کہ کب عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تو ہم تم کو عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا دن مقرر کرتے ہیں, وہ 25 دسمبر جو ہمارے بتوں کا پیدائش کا دن ہے, ہم 25 دسمبر جو ہے عیسیٰ علیہ السلام کے لیے منتخب کرتے ہیں. اس طریقے سے چار قراردادوں میں, چار باتوں میں ایک بات یہ رہتی ہے کہ 25 دسمبر کو کانسٹنٹین ایمپرر یہ مشترکہ طور پر سارے بشپس کو یہ پیش کرتا ہے کہ تم کو برتھ ڈے تو نہیں معلوم, کون سے دن پیدا ہوئے عیسیٰ علیہ السلام تو نہیں معلوم, یہ 25 دسمبر جو ہے یہ برتھ ڈے مانا جائے گا, پیدائش کا دن مانا جائے گا عیسیٰ علیہ السلام کے لیے. اور یہ 25 دسمبر حقیقت میں کس چیز کا برتھ ڈے ہے؟ 25 دسمبر یہ برتھ ڈے آف سن ہے, سن کا برتھ ڈے. سن کا برتھ ڈے مطلب ایس یو سن, دھوپ, سورج.
سورج کا پیدائش کا دن ہے. یہ سورج کی پیدائش کس طریقے سے یہ مانتے ہیں کہ سورج جو ہے جب پورب سے نکل کر کے پشچم میں جاتا ہے تو ہر دن جو ہے الگ الگ ٹھکانوں سے نکلتا ہے, اور پورا سال کا اگر دیکھیں تو یہاں سے لے کر کے یہاں تک اس کا وہ پوائنٹ نکلتا ہے, پوائنٹ جہاں سے وہ اگتا ہے. تو جب یہ آخری سرے میں پہنچ جاتا ہے سورج, اور پھر وہاں سے جب اٹھتا ہے وہاں سے پہلی مرتبہ, وہ 25 دسمبر کو ہوتا ہے. تو اس اٹھنے کو سورج کی پیدائش کا دن مانتے ہیں, اور یہ اس اٹھنے کو سورج کی پیدائش کا دن جوپیٹر, ایکٹس, اوفیرس, یہ سارے جو مصری بت تھے ان کی پیدائش کا دن بنا. اور اس طریقے سے یہ پیدائش کا دن عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر صادر کر دیا گیا, اور عیسیٰ علیہ السلام کا برتھ ڈے 25 دسمبر اس طریقے سے منایا گیا. بائبل میں کہیں پر بھی 25 دسمبر موجود نہیں ہے, بلکہ اس کے الٹے آپ بائبل کے اندر یہ نکالیں گے کہ حواری اور جو لوگ تھے جب عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تو وہاں پر وہ اپنے جانوروں کو چرا رہے تھے, تو ایسا موسم تھا جہاں پر جانور چر رہے تھے. اگر یہ دسمبر کا موسم ہوگا تو اس جگہ پر جس طرح یہاں برف جمع ہوئی ہے وہاں پر بھی برف جمع رہتی ہے, تو اس طریقے سے جانور نہیں چریں گے, تو دسمبر کا مہینہ یقیناً نہیں ہو سکتا. تو چاہے عیسائی حضرات ہوں چاہے غیر مسلم دوسرے ہوں, ہم کو ان کی کتابوں سے بھی اخذ کر کے نکال کر کے ان کے سامنے پیش کرنا. اور یہ اصول جو ہے یہ قرآن کا اصول ہے, کوئی اپنا اصول نہیں ہے, بلکہ قرآن میں الحمدللہ سورۃ البقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 111 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے وَقَالُوا لَنْ يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا أَوْ نَصَارَى, کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ کوئی جنت میں نہیں داخل ہوگا مگر وہ جو یہود ہیں اور نصارہ ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتا ہے تِلْكَ أَمَانِيُّهُمْ, یہ ان کی من چاہی باتیں ہیں. تِلْكَ أَمَانِيُّهُمْ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ, کہو ان سے کہ برہان پیش کرو, ایویڈنس پیش کرو, ثبوت پیش کرو, ان کن تم صادقین, اگر تم سچے ہو. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتا ہے کہ یہ یہودی یہ عیسائی یہ کہتے ہیں کہ تم جنت میں نہیں جاؤ گے جب تک کہ تم یہودی اور عیسائی نہ بن جاؤ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتا ہے یہ ان کی من چاہی باتیں ہیں, بکواس باتیں ہیں, صحیح باتیں نہیں ہیں. ان سے کہو کہ اپنا ثبوت پیش کریں, پروف پیش کریں. اور ان کا ثبوت کیا ہے؟ ان کا ثبوت بائبل ہے, ان کا ثبوت بائبل ہے. تو یہاں اللہ پاک یہ نہیں چاہ رہا ہے کہ ان کی بائبل لے کر کے اس کو پڑھو اور ہدایت حاصل کرو, بلکہ اللہ پاک کہہ رہا ہے کہ ان کی بائبل لو, ان کا ثبوت لو, اور ان کے سامنے پروف کرو کہ یہ تلکا امانی ہوں, تمہاری من چاہی باتیں ہیں, تلکا امانی ہوں. اور ان کی بائبل کو ہم یقیناً پازیٹیو طور سے بھی اور نیگیٹو طور سے بھی دونوں طریقے سے ہم استعمال کر سکتے ہیں. توحید کی بات اگر ہم کو بتانا ہے تو ہم بائبل سے باقاعدہ پیش کر سکتے ہیں, اس کے کئی حوالے ہم دے سکتے ہیں ماشاءاللہ, چاہے اولڈ ٹیسٹمنٹ کی کتاب ہو چاہے نیو ٹیسٹمنٹ کی کتاب ہو. اولڈ ٹیسٹمنٹ میں اگر آپ دیکھیں گے تو عیسایہ 45 نمبر کے باب اور 5 نمبر کے ورس میں, عیسایہ 46 نمبر کے باب 9 نمبر کے ورس میں, عیسایہ 43 نمبر کے باب 11 نمبر کے ورس میں ہے کہ خدا ایک ہی ہے, دوسرا نہیں ہے, اور اس کے علاوہ کوئی نجات کردہ نہیں ہے. موسیٰ علیہ السلام ڈیوٹرانومی 6 نمبر کے باب اور 4 نمبر کے ورس میں ہے کہ جب بنی اسرائیل سے وہ بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں شمع اسرائیل و ادنا الہین و ادنا اخد, کہ بنی اسرائیل ہمارا خدا ہمارا پروردگار ایک خدا ہے. وہی بات 1300 سال بعد جب عیسیٰ علیہ السلام سے کوئی پوچھتا ہے کہ تم سب ماسٹر سب سے پہلا کمانڈمنٹ کیا ہے, تو عیسیٰ علیہ السلام ہو بہو وہی بات دہراتے ہیں شمع اسرائیل و ادنا الہین و ادنا اخد, کہ اے بنی اسرائیل ہمارا خدا ہمارا پروردگار ایک خدا ہے. بلکہ عیسیٰ علیہ السلام کے پاس میں ایک امیر آدمی آتا ہے متا کی گاسپل میں, متا کی انجیل میں 19 نمبر کے باب اور 16-17 نمبر کے ورس میں ہے کہ ایک امیر آدمی عیسیٰ علیہ السلام کے پاس میں آتا ہے, پوچھتا ہے گڈ ماسٹر واٹ گڈ تھنگ شیل آئی ڈو ٹو انٹر دا کنگڈم آف ہیون, کہ اے اچھے ماسٹر مجھے کیا اچھے کام کرنے چاہیے کہ میں جنت میں چلے جاؤں. تو عیسیٰ علیہ السلام جواب دیتے ہیں کہ مجھے کیوں تم اچھا کہتے ہو, مجھے تم گڈ کیوں کہتے ہو, کوئی اچھا نہیں ہے, سیو ون اینڈ دیٹ از گاڈ, صرف گاڈ کو چھوڑ کر کے کوئی دوسرا اچھا نہیں ہے. یہاں عیسیٰ علیہ السلام اپنے لیے گڈ بھی کہلانا نہیں پسند کر رہے ہیں, اور لوگ عیسائی ان کو گاڈ بنا دیتے ہیں.
یہاں پر جو گڈ کہنے کی بات ہے وہ ہے ایبسلیوٹ گڈنیس کی, 100% گڈنیس کی. ایبسلیوٹ گڈ, 100% گڈ کوئی نہیں ہو سکتا ہے سوائے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے. اور اسی لیے عیسیٰ علیہ السلام اس وقت یہاں بولتے ہیں دیر از نن گڈ سیو ون اینڈ دیٹ از گاڈ, اللہ, گاڈ کی طرف, اوپر کی طرف اشارہ کرتے ہیں. وہ گاڈ, وہ 100% گڈ ہے. عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں یوحنا کی گوسپل 14 نمبر کے باب میں, 28 نمبر کے ورس میں, مائی فادر از گریٹر دین آئی, میرا باپ مجھ سے بڑا ہے. اس طریقے سے بے شمار حوالے ہم کو بائبل سے مل جائیں گے جہاں توحید کی بات ہم ان کے سامنے پیش کر سکتے ہیں. ساتھ ساتھ وہ بھی بہت سی باتیں ہم پیش کر سکتے ہیں اگر ہم اس میدان میں رہیں, اسٹڈی کریں, دعوت کے لیے ہم طے کر لیں کہ ہم کو یہ کام کرنا ہے. چاہے وہ عیسائی ہو تو عیسائی سے اگر بات کرنا ہے تو عیسائیت کے تعلق سے آپ حاصل کریں علم. اور الحمدللہ اب علم اتنا وسیع ہے, اتنا پھیلا ہوا ہے کہ الحمدللہ کہ آپ باقاعدہ انٹرنیٹ کے ذریعے سے, کتابوں کے ذریعے سے بے شمار اور بہت زیادہ علم ان لوگوں کے تعلق سے حاصل کر سکتے ہیں. یہاں تک معلوم کر سکتے ہیں کہ کس طریقے سے ان کی بائبل کون سے نسخوں کے اوپر موجود ہے, کون سے نسخوں کے اوپر. بات لمبی ہو جائے گی لیکن صحیح بات تو یہ ہے کہ ان کے پاس میں اوریجنل نسخہ موجود ہی نہیں ہے, ان کے پاس میں اوریجنل نسخہ ہے ہی نہیں, بلکہ یہ نسخے جو بائبل کے ہیں یہ 350 سال, 400 سال بعد کے نسخوں کے اوپر بیسڈ ہیں. 300 سال, 400 سال بعد کے نسخوں پر بیسڈ ہیں. بلکہ اور ایک بات یہ سمجھ میں آتی ہے کہ جو نسخے ان کے پاس میں, جس کو یہ سو کالڈ اوریجنل بولتے ہیں, وہ نسخے جو ہیں وہ گریک زبان میں ہیں, گریک زبان میں ہیں. جبکہ ڈسائپلس, حواری اور عیسیٰ علیہ السلام, یہ ان کی زبان عبرانی زبان تھی. تو بجائے عبرانی زبان کے یہ گریک زبان میں ہے. ظاہر ہے کہ یہ 350-400 سال کی بات کی لکھی ہوئی کتاب ہے, یہ جو ہے عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے کی کتاب نہیں ہے, حواریوں کے زمانے کی کتاب نہیں ہے. یہ سارا انفارمیشن ہم کو باقاعدہ مل جاتا ہے اور ان کے خود اسکالر کہتے ہیں, ہم نہیں, کوئی مسلم اسکالر تحقیق کر کے نہیں بتاتا بلکہ ان کے خود اسکالر کہتے ہیں. ایک اسکالر کا نام ہے بارٹ ڈی اہرمن, جو بیبلیکل اسکالر ہے, وہ سب یہ ساری باتیں بتاتا ہے, انٹرنیٹ کے اوپر ہم دیکھ سکتے ہیں. اسی طریقے سے ہندو مذہب کی کتابیں بھی اگر ہم دیکھیں تو ہم ان کے بھی تہواروں پر, ان کے بھی موقعوں کے اوپر جو باتیں ہوتی ہیں کہ کس طریقے سے وہ تہوار مناتے ہیں اور اس کی پوری سٹوری بیک گراؤنڈ میں جائیں گے تو معلوم ہوگا کہ اگر وہ سٹوری بیان کریں ان کے سامنے تو خود ہی وہ شرمندہ ہوتے ہیں کہ کس طریقے سے ہم اس کو مان سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم توحید کی بات ان کی بھی کتاب سے بول سکتے ہیں. یجرویت 32 نمبر کے ادھیائے اور 3 نمبر کے شلوک میں نہ تسیہ پرتیماستی, کہ اس کا کوئی آکار نہیں ہو سکتا. یجرویت 40 نمبر کے ادھیائے 9 نمبر کے شلوک میں اندھ تمہ پرویشنتی یا سمبھوتی مپاستے, کہ جو کوئی بھی پراکرتی کی پوجا کرتا ہے گھور اندھکار میں پروشت ہو رہا ہے, اور جو کوئی پراکرتی سے کوئی چیز بنائے اور پھر اس کی پوجا کرے اور گھور اندھکار میں پروشت ہو رہا ہے. تو شرک کی بات, مورتی پوجا کی بات یہاں ان کی کتاب سے ہی غلط ثابت ہو جاتی ہے, ہم ان کے سامنے پیش کر سکتے ہیں. اس طریقے سے اگر ہم علم حاصل کریں اور بلغوا عنی ولو آیا سے شروع کریں کہ اگر ہم کو ایک بھی بات معلوم ہے تو اس کی دعوت کریں, اور اگر دو بات معلوم ہے تو دو کریں, اور علم کا ذخیرہ اگر جمع ہوتا چلا جائے اور ہم یہ کام کرتے چلے جائیں تو انشاءاللہ ہم اس دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے انشاءاللہ. میں اپنی بات سورۃ الفصلت 41 نمبر کی سورت اور 33 نمبر کی آیت سے بات کو ختم کرتا ہوں. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ, کہ اس سے بہتر کس کی بات ہو سکتی ہے جو اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلائے اور نیک عمل کرے اور کہے کہ میں مسلموں میں سے ہوں, میں مسلم ہوں. وآخر دعوانا ان الحمد رب العالمين. Read, recommend and subscribe The Islamic Revival, Reviving Values, Reviving Life, the first international and multicolor Islamic news magazine of Jammu and Kashmir. Subscribe it now.
Email editor@theislamicrevival.com. Website www.theislamicrevival.com. Jazakallah khair. Ye the Dr. Shuaib Sayyid, maruf Islami scholar. Ab main is conference ko aage badhate hue apne mic holders ko guzarish karunga ki wo sailin ko sawalat karne ka mauka dein. Is hall mein 3 mics fix ki gayi hain jin par samin nazm o zabt ka khas khayal rakhte hue sirf mauzu ke upar doctor saab se sawalat pooch sakte hain. Mere daaye mic number 1 hai aur mere baaye mic number 2 aur upar mic number 3 se khawateen apne sawalat ka izhar kar sakti hain. कोई सवाल माइक नंबर 1 से शुरू कीजिए. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. माय नेम इज नासिर अहमद ऋषि. आई वांट टू पोज अ क्वेश्चन टू द डॉक्टर शुएब सईद. माय क्वेश्चन इज लाइक दैट, इन आवर लोकेलिटी वी हैव द मोस्ट ऑफ द एल्डर्स डूइंग द शिर्क इन द तौहीद उलूहिया. सो मोस्टली देम ऑफ ऑल ऑफ देम आर मुस्लिम, ऑल ऑफ देम आर इलिटरेट. सो प्लीज सजेस्ट अ वे फॉर मी टू कन्विंस देम अबाउट दिस सो एज टू clear their tawheed about the tawheed e uluhiya and mostly the tawheed e asma o sifat. Please sir. Bhai ne pucha hai ki hamare samaj ke andar hamare bade jo hain wo tawheed e uluhiya mein shirk karte hain aur tawheed e asma o sifat mein shirk karte hain, to unko kis tarike se hum samjha sakte hain? Quran aur sahi ahadees इससे भरपूर तरीके से हवाले मौजूद हैं कि हम तौहीद को जिस तरह उसका हक है तौहीद को अपनाने का, उसी तरीके से तौहीद को अपनाएं. और तौहीद का मतलब ये है कि तौहीद अरुबूबिया, इसमें भी किसी को शरीक ना ठहराएं. तौहीद अरुबूबिया मतलब कि अल्लाह ही तने तनहा हमारा रब है, वही खालिक है, वही हमारा पालनहार है, उसी ने सब चीज़ पैदा किया, उसी की मर्ज़ी से सब कुछ होता है, उसकी मर्ज़ी के खिलाफ कुछ भी नहीं हो सकता. तो ये तौहीद अरुबूबिया है. तौहीद अस्माउ सिफात के अल्लाह ही, अल्लाह के नाम और उसकी सिफाती नाम सब उसी के लिए है और उसके जैसा दूसरा कुछ भी नहीं है. मिसाल के तौर पर अगर उसकी सिफत यह है कि अल्लाह सब कुछ देखता है और हम भी देखते हैं, तो हमारे देखने में अल्लाह के देखने में कोई मुकाबला नहीं. अल्लाह जो है एब्सोल्यूट है, असमद है, वो एब्सोल्यूट है. अल्लाह से ज्यादा और कोई बड़ा देखने वाला नहीं है. अल्लाह एब्सोल्यूट है, हम भी सुनते हैं, अल्लाह भी सुनता है. लेकिन हमारा सुनना और अल्लाह का सुनना, उसका कोई मुकाबला नहीं. अल्लाह का सुनना एब्सोल्यूट है, उन अल्लाह से ज्यादा कोई दूसरा कोई सुनने वाला नहीं. हमारे पास में भी कुछ ताकत है, अल्लाह भी ताकतवर है, तो लेकिन हमारा कोई मुकाबला नहीं. अल्लाह जो ताकतवर है, पावरफुल है, अल्लाह से ज्यादा कोई और पावरफुल नहीं है. तो अल्लाह की जितनी भी सिफात है, उस सिफत को दूसरे के साथ में हम जोड़ नहीं सकते, किसी और को नहीं दे सकते. अगर हम किसी और को देते हैं तो हम शिर्क में मुब्तला होते हैं. अल्लाह ही प्रोवाइड करने वाला, अल्लाह ही देने वाला है, अल्लाह ही दुआ कबूल करने वाला है, अल्लाह ही सबको दे, ये सारी उसकी ये इसकी सिफत है. ये सिफत अगर हम किसी और को दे देंगे, किसी और को कहेंगे कि ये हमको देता है, ये भी हमको दे सकता है, ये भी हमको प्रोवाइड कर सकता है, तो ये शिर्क हम कर रहे हैं. तो चाहे बड़े करें, चाहे छोटे करें, चाहे कोई भी करे, हमको शिर्क से बाज आना चाहिए. और ये ऐसा गुनाह है कि इसकी बख्शिश नहीं है अगर कयामत के दिन आप इस गुनाह के साथ में पहुंच जाते हो. सूरतुन निसा, सूरा नंबर 4, 48 नंबर की आयत है, इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युश्रिका बी, कि अल्लाह नहीं माफ करेगा शिर्क की गुनाह को, शिर्क वाली गुनाह को अल्लाह हरगिज नहीं माफ करेगा. वह यग़फिरु मा दून ज़ालिक लिमन यशा, माफ कर देगा इसके अलावा जिसको जो चाहे उसकी मर्जी. इन्नहु मन युशरिक बिल्लाह, के शिर्क जैसी गुनाह करना, फकद इफ्तरा इस्मन अजीमा, ये बहुत ही घिनौना गुनाह है. तो अल्लाह सुब्हानहु तआला साफ डिक्लेयर कर चुका है कि शिर्क की गुनाह को वो नहीं माफ करेगा कल कयामत के दिन. इस दुनिया में रहते हुए अगर हम
ساری گناہوں سے توبہ کریں, شرک والی بھی گناہ سے توبہ کریں, تو انشاءاللہ اللہ غفور الرحیم ہے, معاف کرے گا. سورۃ النساء 4 نمبر کی سورت اور 17 نمبر کی آیت میں اس کا ذکر ہے کہ یہاں پر جو بھی کوئی گناہ کی معافی ہم چاہیں, شرک والی بھی گناہ کی معافی چاہیں اس دنیا میں, تو اللہ معاف کرے گا, اس کے بعد میں اپنا راستہ سیدھا سدھار لیں, سیدھے رہیں, تو انشاءاللہ اللہ بخشنے والا ہے. کل قیامت کے دن ہم انشاءاللہ جنت میں جانے والے ہوں گے انشاءاللہ. تو شرک اگر اس دنیا سے ہم لے کے جاتے ہیں کل قیامت کے دن شرک کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتا ہے کہ یہ ہرگز ہم معاف نہیں کریں گے. اور یہ بات تو بائبل کی کتابوں میں بھی ہے, ایکسوڈس چیپٹر 20 ورس نمبر 3-5 میں ہے, بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ داؤ شل ہیو نو گاڈس بفور می, تمہارے تم میرے لیے دوسرے کوئی خدا کو نہیں پیش کرو گے. داؤ شل ناٹ کارو آؤٹ امیجز اینی تھنگ ٹو دا لائکنیس آف اینی تھنگ آن دی ارتھ, کوئی بھی تراشی ہوئی چیز نہیں بناؤ گے جو کوئی بھی زمین کی پر ہے, کوئی بھی تراشی ہوئی چیز نہیں بناؤ گے جو آسمانوں کی جیسی کسی چیز کی ہو, کوئی بھی تراشی ہوئی چیز نہیں بناؤ گے جو پانی کے اندر زمین کے نیچے ہو, اس کی جیسی کوئی چیز نہیں بناؤ گے. داؤ شل ناٹ باو ڈاؤن داؤ سیلف ٹو دیم, تم ان کے سامنے نہیں جھکو گے, نہ سرو دیم نہ ان کی پوجا کرو گے. فور دائی گاڈ از اے جیلس گاڈ, کہ تمہارا خدا غیور خدا ہے. وید کی کتابوں میں بھی ہے جیسے میں نے ذکر کیا کہ جو کوئی پراکرتی کی پوجا کرتا ہے گھور اندھکار میں پرویشت ہو رہا ہے, جو کوئی پراکرتی سے کوئی چیز بنائے اور پھر پوجا کرے تو اور گھور اندھکار میں پرویشت ہو رہا ہے. ہوا, پانی, زمین, سورج, چاند, اگر اس کو پوجا پوچھتا ہے تو گھور اندھکار میں پرویشت ہو رہا ہے, لیکن اگر مٹی سے کوئی چیز بنائے اور پھر پوجا کرے تو اور گھور اندھکار میں پرویشت ہو رہا ہے, اگر لکڑی سے کوئی چیز بنائے اور پھر پوجا کرے تو وید کہہ رہی ہے کہ اور گھور اندھکار میں پرویشت ہو رہا ہے. تو شرک کی گناہ بہت ہی گھنونی گناہ ہے, اس سے باز آئیں. مائک نمبر 2 سے سوال کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. I am Baba Abid Muslim and I'm a research student in Kashmir University. Actually, I have got many questions, if we say there are many questions to ask, but I will try to be confined to the topic, and I have got 3 questions. One is that you quoted the verse from Quran, Surah Al-Imran, ayat number 104, and in that context I want to know what are your views about Tablighi Jamaat. And second question is regarding you quoted ayat number 114 of Holy Quran, of Surah Al-Imran, Holy Quran, and after tu'minuna billah, so you said that there are many righteous people in other from before ummah of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, before the ummah of other paganbars. So what if they go in that same condition? That means they don't agree to Islam, they don't accept Islam and go into in the same condition to the hereafter. So what will be the condition there? What Nabi Pak sallallahu alaihi wasallam has said about that? And the third question, and the third is, I want to know about some guidelines about Daawah, because I think that was not touched, that topic was not touched. So these are my questions, sir. میری عادت ہے کہ جب کوئی ایک سے زیادہ سوال کرتا ہے تو میں سوال بھول جاتا ہوں. اب آپ کو دہرانا ہوگا کہ پہلا سوال کیا ہے, اور ایک ایک سوال پوچھیں تو زیادہ بہتر ہو. میں ابھی یاد آیا کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے سورۃ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 104 کی آیت پڑھی, اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ اس کا مطلب کیا ہے. کیا ہے پوچھا ہے؟ جی نہیں, جی میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس کنٹیکسٹ میں جو بہت ساری جماعتیں ہیں, اچھا, تو آپ کا ان کے متعلق کیا ویوز ہے؟ نہیں, اس کانٹیکسٹ میں جو آیت ہے سورہ آل عمران 104 کی, کہ ولتکم منکم امت یدعون الی الخیر, کہ تم میں سے ایک جماعت ہونی چاہیے جو پروفیشنل ہوں, جو فل ٹائم ہوں, فل ٹائم ایک جماعت ہو جو اس طریقے سے کام کرے, غیروں کو اسلام کی طرف بلائے. تبلیغ جماعت اتفاق سے یہ اصلاحی کام کر رہی ہے,
تبلیغ جماعت جو ہے اصلاحی کام کر رہی ہے, یہ دعوت کا کام اس معنی میں نہیں کر رہی ہے کہ غیر مسلموں کو اسلام کی دعوت دے, اسی جماعت نہیں ہے. ہم جو چاہ رہے ہیں اس جماعت سے کہ غیر مسلموں کو اسلام, اللہ کے بندوں کو جو غیر مسلم ہیں ان کو بھی دعوت کی ضرورت ہے, ان کو بھی اسلام کی, ان کو بھی جنت میں لے جانے کی ضرورت ہے. ہم اکیلے جنت میں جانے والے نہ بنیں, ہم سیلفش ہوں گے کہ جہاں ہم سمجھ رہے ہیں, ہم اس دنیا میں رہتے ہوئے جب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک شخص جو ہے انجانے میں گڑھے کی طرف گزر رہا ہے, گڈھے کی طرف جا رہا ہے, ہم خاموشی سے کھڑے ہوئے تماشائی نہیں بنتے, ہم اس کو اپنا ایک انسانی رشتے کے ناطے ہم دوڑ کر کے اس کو پکڑتے ہیں اور اس کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں. ہم اس دنیا کے گڑھے سے بچانے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن جہنم کے گڑھے میں وہ جانے والا ہو ہم اس کی فکر نہیں کرتے. تو یہاں پر جو بات ہو رہی ہے, وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ, کہ تم میں سے ایک جماعت ہونی چاہیے, فل ٹائمرز ہونی چاہیے جو یہ کام کرے, جس طریقے سے میں نے بتایا کہ عیسائی مشنری کر رہے ہیں. ان کے ہزاروں لاکھوں کروڑوں مشنریز پوری دنیا میں پھیلے ہوئے جو فل ٹائم ہیں, جو ان کو ان کی سیلری ملتی ہے, اس پر کام کرتے ہیں اور فل ٹائم کرتے ہیں. اس طریقے سے ہمارے لوگ ہونے چاہیے تھے, ہماری جماعت ہونی چاہیے تھی جو فل ٹائم یہ کام کرے. دوسرا سوال کیا ہے آپ کا؟ جو آپ نے آیت نمبر 114 پڑھی سورہ آل عمران کی, تو آپ نے پڑھا وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ, اس کے جی آپ نے جو بتایا 114 نمبر کی آیت نہیں ہے, 110 نمبر کی آیت ہے, جس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے کن تم خیر ام, میں نے نہیں بتایا, اللہ بتا رہا ہے, کن تم خیر امت اخرجت للناس, کہ تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے, انسانوں کے لیے نکالی گئی ہو, ان کے فائدے کے لیے نکالی گئی ہو, کہ تم بھلائی کی طرف بلاتے ہو, معروف کی طرف بلاتے ہو, برائی سے روکتے ہو اور اللہ پر ایمان لگتے. تو منون باللہ ولو آمن اہل الکتاب, اللہ کہہ رہا ہے کہ اگر یہ اہل کتاب میں سے ایمان لے کے آتے تو ان کے لیے بہتر ہوتا. منہم المومنون و اکثر الفاسقون, ان کے اندر کچھ تو مومن ہیں لیکن اکثر فاسق ہیں. اس زمانے میں اور ابھی بھی اس زمانے میں بہت سارے عیسائی اس طریقے سے ہیں کہ وہ سٹڈی کرتے ہیں اور سٹڈی کر کے وہ اس نتیجے تک پہنچتے ہیں کہ بائبل کے اندر عیسیٰ علیہ السلام خدا نہیں ہے, خدا کا تصور غلط ہے, بائبل میں کہیں پر بھی یہ بات نہیں موجود ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام خدا کہہ رہے ہوں کہ آئی ایم گاڈ اور ورشپ می, کہیں سے بھی یہ ثابت نہیں ہوتا کہ عیسیٰ علیہ السلام خدا ہے. تو اس طریقے سے دھیرے دھیرے وہ یونیٹیرین کرسچنز بنتے ہیں, اور یونیٹیرین کرسچنز بن کر کے جب ان کے پاس میں اسلام کی دعوت پہنچتی ہے تو اسلام قبول کرتے ہیں. اس طریقے سے بہت ساری مثال ہم کو ملتی ہے. اگر کچھ مثالیں آپ کو چاہیے تو ایک کتاب ہے دا پروفٹ آف اسلام بائے احمد تھامسن اور عطاء الرحمن, اس کتاب کے اندر کافی اچھی لسٹ مل جائے گی جو ایسے مومن یونیٹیرین کرسچنس ہیں جو دھیرے دھیرے جب اسٹڈی کرتے ہیں اور اسلام کی دعوت پہنچتی ہے تو اسلام قبول کر لیتے ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا اس طریقے سے عیسائی رہتے ہوئے وہ اگر کچھ باتیں مانے تو کیا ہدایت یافتہ ہے؟ نہیں, اس طریقے سے نہیں, بلکہ سورۃ البقرہ سورہ نمبر 2 اور 137 آیت میں یہی ہے کہ اگر وہ لوگ ایمان لاتے ہیں جس طرح تم ایمان لاتے ہو, اگر یہ عیسائی اور یہ اہل کتاب ایمان لاتے ہیں جیسے صحابہ کرام یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسے تم ایمان لائے ہو, تب جا کر کے یہ ہدایت پر ہیں, نہیں تو ہدایت پر نہیں ہیں. اس طریقے کی بات ہے. اور ان کے بارے میں اگر اسی حالت میں یہ اس دنیا سے چلے گئے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا فرمان ہے کہ ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا؟ نہیں, اسی حالت میں اگر مومن ہوتے ہوئے وہ دنیا میں چلے گئے تو میں ابھی تک کوئی ایسا فرمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا میرے پاس نہیں گزرا ہے, میں ابھی نہیں بتا سکتا ہوں کہ کیا فرمان ہے اور کیا ہوگا کل قیامت کے دن. وہ اللہ ہی جانتا ہے کل کیا ہوگا, انشاءاللہ اوپر جا کے ہی دیکھیں گے انشاءاللہ. مائک نمبر 3 سے سوال کیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ, میرا نام سندس ہے اور میں ایک میڈیکل اسٹوڈنٹ ہوں. میرا یہ سوال ہے کہ عام لوگوں کی رائے یہی ہوتی ہے کہ دعویٰ کا کام وہی کر سکتا ہے جو خود مکمل شریعت پر عمل کرتا ہو, کیا یہ بات صحیح ہے؟ واضح کیجئے. بہن نے سوال کیا کہ کچھ باتیں کچھ لوگ ایسا کہتے ہیں کہ جو لوگ شریعتاً مکمل ہوں تو وہی دعوت کا کام کر سکتا ہے, نہیں تو نہیں کر سکتا ہے, کیا یہ بات صحیح ہے؟ جہاں مکمل ہونے کی بات ہے یہ تو مشکل بات ہے. ہم جو ہیں اس امتحان میں ہیں,
अल्लाह सुभान ताला हमको इम्तिहान के तौर पर पैदा किया है, हम एग्जाम को अपीयर कर रहे हैं, अपीयर करते हुए हम कोशिश करेंगे कि सही तरीके से हम अपनी जिंदगी गुजारें, लेकिन ये कहना कि हम 100% हो जाएं तब होगा तो ये हालत कभी नहीं पहुंच सकती। हमको जो भी हालत है जैसे भी है हम दावत का काम शुरू करें और अपनी इम्प्रूवमेंट अल्हम्दुलिल्लाह दावत के काम करने से खुद ब खुद इंशाल्लाह होगी। जब आप दावत देंगे शराब नहीं पीने की तो उम्मीद है कि आप भी शराब नहीं पियेंगे, तो इंशाल्लाह आप दावत का काम दूसरों को देने से खुद की इम्प्रूवमेंट होगी और ये अल्हम्दुलिल्लाह देखने में आया है। और ये बिल्कुल मुनासिब नहीं होगा, ये भी बात सही है कि अगर कोई शख्स दावत का काम करता है और खुद जो है गुनाहों में मुब्तला है तो ये बात मुनासिब नहीं है। कुरान की सूरह सफ़ की आयत है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, लिमा तकूलू मा ला तफ़अलून, ऐसी बात क्यों करते हो जो तुम खुद नहीं करते, कबरा मक्तन इंदल्लाही, कि ये तो बहुत ही बेकार बात है, सही बात नहीं है कि तुम कुछ बात कहो वो बात कहो जो खुद भी ना करो। तो हमको भी बामल होना चाहिए, शरीयत के ऊपर चलने वाला होना चाहिए और दावत देनी चाहिए, लेकिन ये कहना कि 100% हो जाए ये तो मुश्किल है। माइक नंबर एक से सवाल कीजिए। अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा नाम जैद है और मैं कॉमर्स स्टूडेंट हूँ। सर मेरा क्वेश्चन ये है कि जैसे कि आयत मुबारक है कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरू बिल मारूफ व तनहाऊना अनिल मुनकर, ये तो जैसे मुसलमान के लिए कहा जाता है कि आप गैर मुस्लिम को दावत करें, लेकिन ऐसे जो है ना काफी लोग ऐसे कहते हैं बस हमारी दावत सिर्फ गैर मुस्लिम के लिए है, जैसे कि दूसरी आयत है या अल्लज़ीना आमनू आमनू ऐमन वालो आप ईमान लाओ, तो जैसे कि काफ़ी मुसलमान जैसे आपने कहा शिलोंग में काफ़ी सारे मुसलमान जो है मुर्तद हो गए थे ना, तो ऐसे जब हम एक तरीके से दावत करेंगे मुसलमानों को लाएंगे दूसरी साइड से हम उनको मुर्तद करके और उनकी तरफ हम ध्यान भी ना देंगे, तो क्या हमको अपने मुसलमान भाई को बिल्कुल ही भूल जाना है, हमको दावत करनी है, और अगर करनी है तो कैसे करनी है? जैसे कि आपने कहा कि ऑथेंटिक हदीस का आप मुताला करो, सर काफ़ी सारे ऑथेंटिक हदीस जो है ना जो एक दूसरे का कॉन्ट्रडिक्ट है अपोजिट में है और टोटली रिवर्सिबल है, काफ़ी सारे हदीस जो ये भी ऑथेंटिक है ये भी ऑथेंटिक है, इसमें ऐसा लिखा हुआ और उसके बिल्कुल अपोजिट में दूसरे हदीस है, तो हम किस हदीस को उस वक्त मतलब किसके थ्रू जाए हम उस टाइम? भाई ने दो सवाल किया कि पहला सवाल ये है कि हम गैर मुस्लिमों को दावत दें, ठीक है गैर मुस्लिमों को दावत दें, लेकिन अगर मुसलमान जो है मुर्तद हो गए हैं, मुर्तद हो गए तो मुसलमान कहाँ हैं? पहली बात, जो मुर्तद हो गया वो तो गैर मुस्लिम ही है, लेकिन आप जो कह रहे हैं कि मुसलमानों को छोड़ दें, नहीं मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मुसलमानों को छोड़ दें, बल्कि मुसलमानों में इस्लाह का काम भी जारी रखे और दावत का काम भी जारी रखे, दोनों साइमल्टेनियस होना चाहिए, साथ साथ होना चाहिए। ये शर्त नहीं लगाना चाहिए कि मैं पहले इस्लाह का काम मुकम्मल कर लूँगा फिर उसके बाद में दावत का काम करूँगा, गैर मुस्लिमों को ये शर्त नहीं लगाना चाहिए, लेकिन जहाँ तक इस्लाह का काम है इस्लाह का काम ज़रूरी है वो भी करते रहना चाहिए और दावत का काम भी ज़रूरी है वो भी करते रहना चाहिए, साथ साथ होना चाहिए, एक के बाद दूसरा इस तरीके से नहीं होनी चाहिए। दूसरी बात जो आपने कही कि ऑथेंटिक हदीस ही हमारे दीन का हिस्सा है, ऑथेंटिक हदीस के अलावा जो मौजू हदीस है, जो घड़ी हुई हदीस है, जो बनावटी हदीस है, इसका हमको छाट इसकी इसका जो डिफरेंस हो चुका है या डिफरेंशिएशन हो चुका है इसको अपनाना चाहिए। और रही बात आपकी कि एक हदीस ऑथेंटिक हदीस जो एक बात कहती है और उसका कॉन्ट्रडिक्टरी हदीस दूसरी होती है, ये बहुत मुश्किल है कि दो ऑथेंटिक हदीस कॉन्ट्रडिक्ट करें, लेकिन जब ऐसी सूरत हो तो उल्मा ये कहते हैं कि इसके अंदर दोनों चॉइस है, चाहे आप ऐसा करें चाहे वैसा। मिसाल के तौर पर एक हदीस है कि हाथ इस तरीके से उठाएं जब अल्लाह अकबर कहें पहले उठा लें, या अल्लाह अकबर करें तो थोड़ा देर से उठाएं, तो दोनों अगर करना चाहे किसी को पहले उठाए तो वो भी सही है, जो बाद में उठाए वो भी सही है, बाद थोड़ी देर में उठाए वो भी सही है। तो इस तरीके से जो दो हदीसें दोनों एक ही दर्जे की हैं तो दोनों के ऊपर फॉलो करने की इजाज़त है। माइक नंबर दो से सवाल कीजिए। माइक नंबर दो से। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सईद वसीम है और मेरा सवाल ये है कि तालिब इल्म जो है वो कैसे दावा का काम करे, उनके लिए क्या क्या तरीका है दावा का काम करने के लिए? भाई ने पूछा कि तालिब इल्म किस तरीके से दावत का काम करे। तालिब इल्म अल्हम्दुलिल्लाह कौन से लेवल पर है, कौन सी स्टैंडर्ड में, उसके ऊपर डिपेंड है।
एक तालिब इल्म की बात जब आप कह रहे हैं तो एक मरतबा ऐसा हुआ कि एक 3-4 साल की लड़की वो क्लास में बैठे बैठे अपने टीचर को देख करके रोने लगी। जब वो रोते रोते उसके आंसू बहने लगे तो टीचर पूछती कि बेटी क्यों रो रही हो, व्हाई आर यू क्राइंग? तो बच्ची कहती है कि मैं सोच रही हूं कि आप बेहिजाब हैं, हिजाब नहीं पहनी है, अल्लाह तुमको जहन्नुम में डालेगा, तो मैं उसको सोच कर रो रही हूं। तो इस तरीके से दावत का काम जो है, अल्हम्दुलिल्लाह आप खुद भी बैठ करके इसके ऊपर सोचें, गौर करें और रास्ता ढूंढें कि किस तरीके से हम कर सकते हैं। अगर आप फील्ड में गुजरें और लोगों से मुलाकात कर रहे हैं तो आपको नए नए तरीके मालूम होते हैं। एक तरीका मुझे याद आ रहा है कि मैं किस तरीके से करता, 2-3 तरीके मैं बयान कर सकता हूं, लेकिन उसमें से एक तरीका जो मैं अभी बयान करना चाहता हूं वो ये कि एक मैं अपनी ऑफिस IRF को जाने के लिए मुझे कभी कई साल जो है अंधेरी से बॉम्बे सेंट्रल ये डोंगरी जो 1 घंटे का सफ़र है, तकरीबन 1 घंटा 1.25 घंटे का सफ़र है, ट्रेन के अंदर सफ़र करना पड़ता था। अब अंधेरी से जो ट्रेन निकलती है, लोकल ट्रेन वो बन के जो निकलती है, तो अंधेरी में अल्हम्दुलिल्लाह चढ़ करके बैठ सकते हैं, लेकिन विले पाले नेक्स्ट स्टेशन आए उसके बाद तो इतनी पैक हो जाती है कि पूछो मत, चारों तरफ से पैक हो जाती है लोकल ट्रेन। अब ऐसी हालत में एक आइडिया सूझी कि कोई मुझे फ़ोन करे और मुझे सवाल करे कंपैरेटिव रिलीजन पर और मैं वो सवाल का जवाब दूं। तो इस तरीके से अरेंजमेंट हुआ कि कोई मुझे सवाल करता था मोबाइल के ऊपर और मैं उसको जोर जोर तरीके से सारे हवाले पेश करता था कि वेद में ये है और बाइबल में ये है, देखता था कि कौन सा माहौल क्या है, जिंदगी का मकसद ये है, और इस तरीके से जोर जोर तरीके से मैं बयान करता था। आधा घंटा तक वो चलता रहता था, सारे लोग सुनते थे। तो इस तरीके से अगर सोचें, गौर करें तो बहुत तरीके हो सकते हैं। अब मिसाल के तौर पर और एक तरीका बताता हूं। जब शुरू शुरू में दावत का काम शुरू किया तो ये देखा कि बाइबल कहती है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशेंगोई, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशेंगोई बाइबल में है। अब इस चीज को मैं कैसे अपने नजदीक के चर्च के पादरी को बताऊं, तो मैं उस चीज को 1-2-3 पेज के ऊपर पूरा नोट बना लेता हूं, आर्टिकल लिख लेता हूं, नोट बना लेता हूं, और पहुंच करके एक चर्च में घुसता हूं, फादर आई एम सोनसो, आई एम रीडिंग कंपैरेटिव रिलीजन बुक, आई हैव जस्ट रेड अ बुक ऑन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रोफेसीज इन द बाइबल, बाइबल के बारे में, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाइबल में जो पेशन गोई है, मैंने अभी अभी कुछ एक किताब जो है मुस्लिम ऑथर की पढ़ी है, ये मैंने नोट्स बनाए हैं, मुझे नहीं मालूम ये बात सही है कि नहीं है, मुझे पता नहीं क्योंकि ये मुस्लिम ऑथर ने लिखी, हो सकता है कुछ अनाप शनाप कुछ ऐसे ही फेकम पाक किया हो। मैं ये चाहता हूं कि आप बाइबल के स्कॉलर हैं, आप पादरी हैं, आप फादर हैं, ये स्पेन का फादर हुआ करता था, स्पेन का फादर था, स्पेनिश फादर था, फादर फ्रांसिस वान। जब उसके सामने मैं पेश करता हूं और एक्सप्लेन करता हूं एक एक वर्स लेकर के कि ये ऑथर जो है इस तरीके से समझाता है, ये वर्स को इस तरीके से समझाता है, इस वर्स को इस तरीके से समझाता है, जॉन चैप्टर 16:7 को कंफर्टर को वो ये कहता है कि ये कंफर्टर जो है इंग्लिश में ईसा अलैहिस्सलाम ने इंग्लिश वर्ड इस्तेमाल नहीं किया है, बल्कि ये कंफर्टर जो है ग्रीक के अंदर पेरेक्लिटॉस है, पेरिक्लिटॉस ग्रीक जबान भी ईसा अलैहिस्सलाम ने नहीं इस्तेमाल किया है। ये ऑथर कहता है कि ईसा अलैहिस्सलाम ने इब्रानी जबान इस्तेमाल किया होगा, अरमाइक जबान इस्तेमाल किया होगा, तो ये वर्ड जो है अगर बैक लेके जाए, पीछे लेके जाए, तो ये मोहम्मना और मोहम्मद होता है। तो ये कहाँ तक ये सारी बातें इस तरीके से मैंने पेश किया, वो इतने गौर से सुना और सुन करके मेरा हाथ पकड़ता है, माई बॉय यू हैव अ पॉइंट, तुम्हारे पास में है कोई बात कहने की, और इतना खुश होकर के मुझे ऊपर ले जाता है, बिस्किट चाय ये वो सब सर्व करता है और कहता है कि एक दिन आओ और सब पादरियों को मैं एक साथ जमा करूंगा और यही सारी बातें जो आप बयान किए हो वो उनके साथ में बयान करूंगा। ये जो था पॉजिटिव बात थी, ये प्रोफेसी ऑफ प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थी। बाइबल के अंदर अनाप शनाप बातें भी हैं, गंदी गंदी बातें भी हैं, और गंदी गंदी बातें मैं जिक्र नहीं करता हूं यहां पर, तो उसको कैसे पेश करने का, उसको भी इसी तरीके से मैंने नोट बना लिए। और एक चर्च के अंदर जहां पर वो लोग अपने प्रीस्ट बनाते हैं, फादर कॉन्रेड फोंसिका, यंग फादर
यंग ब्रदर जो अभी प्रीस्ट बनने वाला है उसके सामने ये पेश करता हूँ कि देखो मैं एक किताब पढ़ रहा हूँ, एक मुस्लिम ऑथर लिखता है, वो बहुत गंदी गंदी बात बाइबल की बताता है, मुझे ऐसा नहीं लगता है कि बाइबल में इस किस्म की बातें होंगी, मुझे डाउट है, तुम जरा कन्फर्म तो करो कि ये है या नहीं है। वो एक पेज, वो पेज लेता है, पूरा पढ़ता है और पढ़ने के बाद में मेरे पास, मेरे हाथ में थमाता है, मैं पूछता हूँ है ये सब, बोलता हाँ है, बोले स्टिल यू बिलीव। तो इस तरीके से आप अल्हम्दुलिल्लाह गौर करें, सोचें, दावत के अलग अलग तरीके इंशाल्लाह आपकी समझ में आएंगे, अल्लाह डालेगा और इंशाल्लाह करेंगे। जज़ाकअल्लाह। माइक नंबर 3 से आखिरी सवाल पूछें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आई वुड लाइक टू पोज़ अ क्वेश्चन टू डॉक्टर शुएब सईद, दैट व्हाट कैन वुमेन डू टू स्प्रेड इस्लाम इन द वर्ल्ड। बहन ने सवाल किया कि व्हाट कैन वुमेन डू टू स्प्रेड इस्लाम थ्रू आउट द वर्ल्ड, क्या औरतें किस तरीके से इस्लाम पूरी दुनिया में फैला सकती हैं। औरतें ही बहुत ही अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे रोल अदा कर सकती हैं, वो ये कि जो उनकी औलाद है, जो उनके बेटे हैं, जो उनके बच्चे हैं, जो उनके घर में, उनको इस तरीके से ट्रेन करें कि सारी दुनिया में वो इस्लाम को फैलाएं, तो वो सबसे बड़ा रोल अदा कर सकती हैं जो अपने बच्चे का स्कूल होती हैं। और इसके इसके अलावा जो तरीका हो सकता है कि वो भी उसी तरीके से दावत का काम करें, लेकिन वो दावत का काम जो है औरतों में करें, उसूल ये अपनाएं कि मर्द जो है मर्दों में दावत का काम करें, औरत जो है औरतों में दावत का काम करें। ये मुनासिब नहीं है कि मर्द जो है औरतों में दावत, औरतों में भी दावत का काम करें और औरत जो है मर्दों में भी दावत का काम करें, ये सेग्रीगेशन होना चाहिए। कई दावत सेंटर में इस तरीके से नहीं होता है, इससे बाज होना चाहिए। हिजाब कोई भी इस्लामी उसूल जो है उसका कॉम्प्रोमाइज़ आप किसी भी हालत में नहीं कर सकते, अगर आप कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं तो इस दुनिया में भी नुकसान उठाएंगे। बात याद आ जाती, इसलिए बोल देता हूँ कि देखिए ये हिजाब, ये जो हिजाब का कॉन्सेप्ट है, पर्दा का कॉन्सेप्ट है, अगर इसको आप मेंटेन नहीं करते तो एक फैमिली की बात याद आ रही है कि एक फैमिली मुस्लिम घराना, लेकिन हर मुस्लिम घराना बच्चे 15 साल के, 10 साल के, इस तरीके से 4-5 बच्चे, लेकिन जो घर के मालिक हैं, जो मर्द हैं, जो शख्स हैं, उनका एक हिंदू दोस्त है, वो हिंदू दोस्त उनका ऐसा दोस्त है कि घर जैसा मेंबर हो गया घर। अब यहां पर हिजाब पर कॉम्प्रोमाइज हुआ, पर्दे पर कॉम्प्रोमाइज हुआ, कुछ सालों के बाद में उसकी 5 बच्चों की मां उसके साथ में चली जाती है। तो इस्लाम का कोई भी उसूल, कोई भी जो एक हुक्म है या तरीका है, जो जो बताए हुए तरीके हैं, उसमें कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है, चाहे दावत ही का काम क्यों ना हो। तो दावत का काम अगर औरत कर रही है तो औरतों के बीच में करें, मर्द कर रहे हैं तो मर्दों के बीच में करें। वाखिर दावाना अलहम्दु रब्बिल आलमीन। जज़ाकअल्लाह। सवाल जवाब का वक्त ख़त्म होता है, क्योंकि वक्त की कमी की वजह से अब हम आगे बढ़ेंगे, और अगर आपके कुछ सवालात हैं तो आप हमारे वॉलंटियर्स के पास वो रख सकते हैं, और उसके साथ अपना ईमेल नंबर और फ़ोन नंबर। अब इस प्रोग्राम की आखिरी मरहले में इस्लामिक फ्रेटर्निटी के सदर मोहम्मद आमिर साहब का तारुफ आप हजरात के सामने रखना चाहूँगा। मोहम्मद आमिर इस्लामिक फ्रेटर्निटी के बानी और सदर हैं। आप दी इस्लामिक रिवाइवल मैगज़ीन के मुदीर आला भी हैं, आप रवजतुल अतफाल स्कूल के चेयरमैन भी हैं, आप शोला बयान मुकर्रर हैं जो अपनी तकारीर से सामीन को मुतवज्जा फरमाते हैं, आप कश्मीर और हिंदुस्तान में मुख्तलिफ दावती तंजीमों की तरफ से बारहा मदु किए जाते हैं, आप बहुत सारे समाजी मसाइल पर तकारीर करते हैं और उन पर काम भी करते हैं। इस वक्त एक ग्रेजुएट स्टूडेंट हैं, लेकिन अपनी दावत के मैदान में सरगर्म हैं। आप बहुत सारे उलमा और स्कॉलर्स की सरपरस्ती में फिलहाल काम कर रहे हैं। आपके चीफ एडवाइज़र वादी कश्मीर के मारूफ आलिम दीन प्रोफेसर जहूर अहमद शाह अल मदनी हैं। आलम इस्लाम में मौसम खिजां चल रहा है और उम्मत बहार के ख्वाब देख रही है। इन्हीं ख्वाबों को शर्मिंदे ताबीर करने निकली है इस्लामिक फ्रेटर्निटी जम्मू कश्मीर, जिसके छत तले दर्जेल इदारे चल रहे हैं। इदारा तज़कीरुल कुरान, रौज़तुल अतफाल स्कूल,
the Islamic Revival Magazine, Center for Daawah, Center for Humanitarian Aid, Islamic Media and Resources Center, aur jald aa raha hai Islamic Global School. To aaiye is jadoojahd mein apna hissa ada kijiye. Islamic Fraternity ko apna mali taawun dijiye. Hamare bank account ki tafaseel yun hai. Center for Humanitarian Aid, account number 00380101000666604, Jammu Kashmir Bank, Branch Nauhata, Srinagar. IFCS code JAKA0NOHATA. Swift code JAKINBB. مزید معلومات کے لیے ان نمبرات پر رابطہ قائم کریں 01944230393 94197 94197 94194 67000 email islamicfraternity@gmail.com website www.islamicfraternity.com www.islamicfraternity.org اس کے ساتھ میں محمد عامر صاحب کو سٹیج پہ آنے کی گزارش کروں گا اور تاکہ وہ ڈاکٹر شعیب سعید صاحب کو سرٹیفکیٹ آف اپریسیشن دے Dr. Shuaib Sayyid Saab, stage pe aaiye. Jazakallahu khaira. Ab hamare paas yahan certificates of appreciation jo hain, unke liye main Mohammad Amir Saab ko aur Dr. Shuaib Saab ko takleef dena chahunga ki wo سرٹیفکیٹس آف اپریشن ہمارے والنٹیئرس کو دیں عامر اور ڈاکٹر شعیب صاحب تشریف لائیں پروفیسر ظفر ریشی رجسٹرار یونیورسٹی آف کشمیر پلیز اسٹیج پہ تشریف لائیں جزاک اللہ اب سرٹیفکیٹ دی جائے گی قاری غلام محمد صاحب تشریف لائیں قاری غلام محمد صاحب مسٹر ایر آر احمد اسٹیج پہ تشریف لائیں مسٹر فاروق احمد بگو اسٹیج پہ تشریف لائیں مسٹر مختار احمد احمد جیولرز اسٹیج پہ تشریف لائیں مسٹر شفاعت احمد اسٹیج پہ تشریف لائیں مسٹر عبد الروف نجار والنٹیئر ہیڈ ہمارے پلیز اسٹیج پہ تشریف لائیں مسٹر عبد الروف نجار مسٹر احمد خان چیف سیکورٹی آفیسر اسٹیج پہ تشریف لائیں اسلامک فریٹرنیٹی کے چیف سیکورٹی آفیسر مسٹر عادل احمد اسٹیج پہ تشریف لائیں عربی میں ہمارے والنٹیئرس کے لیے ایک ہے شبیر احمد گوجری من سری نگر شبیر احمد گوجری جو ہمارے سیکورٹی میں ہے تنویر احمد صوفی جاوید احمد سیکیورٹی میں جو ہے جاوید احمد رئیس جیلانی کیمرہ آپریٹر رئیس جیلانی
नजीबुल्लाह मिन इस्लामाबाद। कुछ इनामात है जो रमज़ान में हमने हदीस मुताला टेस्ट किया था, और हमारा जो एक वॉलंटियर है हिलाल अहमद बंगरू साहब, अभी भी वो मरीज़ है, उनका एक्सीडेंट हुआ था, फिर वो इनामात ना दे पाए थे। आज की इस कॉन्फ्रेंस में इंशाल्लाह डॉक्टर शुएब सईद साहब उन्हें इनामात को उन हजरात को देंगे। इंशाल्लाह मैं एक करके मदु करूँगा और उनकी पोजिशन भी बताऊँगा, वो एक करके इंशाल्लाह स्टेज पर आए अगर वो हॉल में मौजूद है तो। शेख तजम्मुल इस्लाम बिन शेख अब्दुल रशीद मिन बांदीपुरा, बांदीपुरा से है शेख तजम्मुल इस्लाम बिन शेख अब्दुल रशीद, इन्होंने फर्स्ट पोजीशन हासिल की है। कैश भी इनको थोड़ा सा इनाम है, और जो है सर्टिफिकेट और मैगजीन रिवाइवल इनको सब्सक्रिप्शन फ्री दी जा रही है एक साल के लिए। जफर अजीज मलिक बिन अब्दुल अजीज मलिक मिन मानसबल सानी, सेकेंड पोजीशन है आपकी, आप तशरीफ ले आए। इकबाल मुश्ताक नजार बिन मुश्ताक अहमद नजार मिन बदगाम, बड़गाम से हैं आप इकबाल मुश्ताक साहब, आप तशरीफ लाए, आपकी थर्ड पोजीशन। मोहम्मद मकबूल अलाई बिन बदगाम, आपके गांव का है, चलिए ठीक है, आप ले जाओ, उनको दे दीजिए। सुहेल रहमान असगर बिन अब्दुल रहमान बिन श्रीनगर, आमिर सज्जाद बिन नूर मोहम्मद बिन श्रीनगर, टेंथ पोजिशन अल आशिर। मैं आखिर में आप तमाम सामीन का शुक्र गुजार हूं कि आपने हमारे इस दावत को कबूल करते हुए अपने कीमती वक्त को निकाला। अल्लाह ताला हम सबको इन तमाम बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। जज़ाकल्लाहु खैर। सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। हाज़ा अल कुरआनु युवहिदुना लितरीक़िल खैर युवज्जिहुना अल्लाहु तआला अंज़लहु व रसूलुल्लाहि मुअल्लिमुना हाज़ा अल कुरआनु युवहिदुना लितरीक़िल खैर الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا